الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. سورة بقرة قرآن کریم کی موجودہ ترتیب میں دوسری سورت ہے اور نزول میں 87 ہے اور مسائل ثمانیہ کے بیان میں ہے، توحید، رسالت، جہاد، انفاق، تنظیم، جماعت، صداقت الکتاب اور ایمان بالآخرت. قرآن کریم کی یہ سورت ان سورتوں میں سے ہے جو حروف مقطعات سے مصدر ہے. الف لام میم ذلک الکتاب لا ریب فیہ. سورت کے ابتدائی 100 آیات میں مسئلہ توحید کو بڑا مفصل اور مدلل بیان فرمایا ہے. اس کے بعد 76 آیات میں رسالت مع دفع شبہات، 177 سے جہاد فی سبیل اللہ ہے، مجاہد، سپاہی اور فوجی کی ٹریننگ، 10 اوصاف بیان فرمائے، 5 اعتقادی، 5 عملی، اور فرمائے اولئک هم الصادقون، اب یہ لوگ سچے مجاہد ہیں، سپاہی اور عسکری ہے اور اللہ کے راستے میں لڑ سکتے ہیں. ملک کے نظم و ضبط کے لیے 4 قاعدے ذکر فرمائے اور فرعی معاشرتی احکام 18 کے قریب بیان کیے. تدبیر المنزل اور سیاست المدنیہ ساتھ ساتھ ہیں. ابتداء میں اوصاف خمسہ مومنین کے بیان فرمائے کہ یہ مسلون ہیں، یہ منفقون ہیں اور یہ مہتدون ہیں، یہ موقنون ہیں اور یہ مفلحون ہیں. اوصاف خمسہ حقیقت میں فاتحہ کے انعمت علیہم کیا بیان بترقی تھا اور غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان میں سے صنف اول کی مذمت آیتین میں کی گئی، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون، ختم اللہ على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى ابصارهم غشاوة ولهم عذاب عظیم.
صنف ثانی ضالین، چونکہ وہ قبل نزول القرآن اور قبل بعثت نبینا صلی اللہ علیہ وسلم ایک فرقہ کتابیہ تھا، اور ان میں عقائد و اعمال کے اعتبار سے خاصا دوگلا پن پایا جاتا تھا، کیونکہ وہ ناشنا عقائد کے مرتکب تھے. مریم بی بی کو خدا کی بیوی مت تخذ اللہ صاحبا، اللہ نے اس کا رد فرمایا ہے. عیسیٰ مسیح کو جبریل کو الوہیت میں شریک کرتے تھے. لقد كفر الذين قالوا ان الله ثالث ثلاثه، تثليث في التوحيد کے قائلین پکے کافر ہیں. اور بہت سارے پیچیدگیوں کے مرتکب تھے. ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. اور آگے چل کر کہا لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد و عیسی ابن مریم. بالکل اسی طرح پیغمبر اقدس کے عہد میمون میں مدینہ منورہ کے اندر ایک فرقہ بد نصیبوں کا پیدا ہوا، جو بظاہر اپنے آپ کو مسلمانوں میں اور عقیدے کے اعتبار سے بالکل کافر تھے، جن کو منافق کہتے ہیں. ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ بدترین سزا کے مستوجب ہیں. چنانچہ ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الاخر وما هم بمؤمنین سے ان کے دس اوصاف قبیحہ بیان کی ہے کہ یہ کاذبین ہے، یہ غیر شاعرین ہے، یہ پرلے درجے کے غیر مخلص ہے، یہ سفہا ہے، یہ مفسد ہے، یہ جاہل ہے، یہ خادع ہے، یہ کاذب ہے. دس کے قریب اوصاف بیان کیے گئے قباحتہا، اور یہ مستہزے ہے، اور یہ یا مہون ہے، اور ان پر مہر لگائی. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدا فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین. جن اغراض دنیا کے لیے انہوں نے خالص ایمان کا راستہ چھوڑا ہے اور ٹگی ٹکوری اختیار کی ہے، یہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہوں گے. ان کا یہ سودا اور کاروبار ٹپ ہو جائے گا، اور یہ ہمیشہ کے لیے خائب و خاسر ہوں گے. ضرورت نہیں کہ ایسے پیچیدہ فرقہ کے حال پر مثالیں ہوں. لِأَنَّ الْمَسْأَلَةَ بِلَا مِثَال كَالْفَرَسِ بِلَا لِجَام. عرب کہتے ہیں مسئلہ ہو اور مثال نہ ہو جیسے گھوڑا ہو لگام نہ ہو. چنانچہ دو مثالیں بیان فرمائی ہے، ایک آگ کے ساتھ اور ایک پانی کے ساتھ. بناء عالم بھی یہ دونوں ہیں، اور تخریب عالم کے بھی یہ دونوں باعث ہیں. کچھ ٹھنڈے قسم کے منافق تھے، اور کچھ بہت گرما گرم تھے. بعضوں کی چال بہت ہی درونی خانہ تھی، اور بعضوں کی چال بالکل سامنے تھی، ظاہر باہر تھی. اگر کہ فخر رازی اور بعض مفسرین کا خیال یہ ہے کہ گزشتہ مضمون میں دو فرقے بیان ہوئے ہیں، ان الذین کفروا سے کافروں کا فرقہ ہے، مثال اول ان پر منطبق ہے. اور ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الآخر وما هم بمؤمنین، یہاں سے منافقین کا بیان ہے، مثال ثانی ان پر منطبق ہے. اور کئی مفسروں کی یہ رائے ہے، اس میں کوئی فنی غلطی نہیں ہے، لیکن عام طور پر حضرات تفسیر نے دونوں مثالوں کا روئے سخن منافقوں کی طرف موڑا ہے.
یہ جو وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ، یہاں سے موحد کے تہذیب الاخلاق کا بھی تربیت اور تدریب جاری ہے کہ وہ خالص مومن مخلص ہو، دوگلا نہ ہو، وہ مخلص ہو خادع نہ ہو، وہ صحیح القلب ہو توحید و سنت سے مریض القلب نہ ہو، وہ صادق ہو کاذب نہ ہو، وہ مصلح ہو مفسد نہ ہو، اور اس طرح کیا ہے تہذیبی اور اخلاقی مواطن پر تنبیہ کی گئی ہے، اور یہ بہت ضروری ہے، یہ قرآن کریم کے کمالات میں سے ہے کہ صرف مسئلہ نہیں مسئلے کے ساتھ ماحول سازگار بنانا، صرف دور تفسیر میں داخلہ لینا کافی نہیں ہے، دور تفسیر کے آداب بھی بجا لانے ہیں. جب تک قرآن شریف کا نسخہ نہیں آیا تھا تو ہم شروع نہیں کر رہے تھے، خارجی مضامین بطور تمہید اول کے بیان کر رہے تھے یا مبادی الالوک، تو اس سے آپ کو یہ اخلاق ملنا چاہیے کہ یہ قرآن کا نسخہ اس درس کے لیے، اس کو گھر میں رکھنا یا کسی اور جگہ رکھنا بدخلقی ہو، بدتمیزی، بدتہذیبی، اور جب اس کا جائزہ لیں گے تو اکثر ایسے ہی نکلیں گے، اکثر ہم فاسقون. یہ گھر کے لیے نہیں، گھر کے لیے گھر کی چیزیں ہوتی ہیں، یہ درس کا نسخہ ہے، اور درس اس میں پڑھا جاتا ہے، صلاحیت ہو تو لکھو ورنہ کم از کم اپنے فہم و ادراک کے مطابق استاذ کے درس کے دوران نسخہ ہاتھ میں ہو، تو وہ آپ نے کہیں اور رکھ لیا، یہ بھی بد اخلاقی ہے. پھر یہ کہ درس کے دوران کسی کا منہ ادھر ہے کسی کا ادھر ہے، بھائی قبلہ رخ ہونا ضروری ہے، ہم تو اس طرح نہیں بٹھاتے ہیں، ہم تو کہتے ہیں اکرم المجالس مستقبل فیہ الی القبلہ، اور شروع میں بیان ہوا تھا انسان کے لیے ایک اشارہ کافی ہے، درندے کے لیے ڈنڈا سوٹے کے بغیر گزارا نہیں. تہذیب الاخلاق سیکھو تاکہ قرآن کے علوم آپ کے ساتھ چمٹ جائے، ورنہ ایسے ہی آئیں گے اور ایسے ہی جائیں گے، اور یہی منافقوں کی علامت تھی کہ انہوں نے نبی معصوم سے رسول مرسل سے فائدہ ہدایت نہیں لیا، اتنے بڑے درس میں گھنٹوں بیٹھے اور ان کے لیے 24 گھنٹے بھی ادارے میں ٹھہرے ہوئے ہیں، اور ادارہ ان کی آؤ بھگت کرتا ہے اور یہ سیکھتے نہیں ہے یا اپنے اوپر اخلاقی نافذ نہیں کرتے، تو بہت ہی تکلیف دہ مرحلہ ہے. اس لیے منافق کے حال کو سمجھانے کے لیے کہ یہ بہت پیچیدہ لوگ ہوتے ہیں، ان کو دائرہ کار میں لانا آسان کام نہیں ہے، پھر موبائلوں سے کھیلتے ہیں، اور جب موبائل پکڑ کر لیا جاتا ہے تو رونا شروع کر دیتے ہیں، تم محتمم ہو یا کسی اور جگہ کے آسمان ہو، یہاں طالب علم ہو، یا انسان بن کر کے رہو، ورنہ سیدھا گیٹ پکڑو باہر دوڑو، چپل ہاتھ میں لو، رک نہ جاؤ، ہمیں تمہاری خوشامد کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں تمہیں علم دینے کی ضرورت ہے، اگر ہمارے قاعدے اور شرائط پر نہیں ہو تو ہم سے فائدہ ہی نہیں پہنچے گا، تو بہت سارے سروں کو بھرتی کرنا یہ عقل مندی نہیں ہے، تھوڑے افراد ہو قیمتی ہو بیش بہاؤ. قرآن نے اس لیے بقرہ کے دوسرے رکوع سے تہذیب الاخلاق کا مرحلہ بیان کیا کہ موحد مومن مخلص ہو، صادق ہو، باشعور ہو، علم کا قدردان ہو اور طلبگار ہو، فسادی نہ ہو، کسی اور کا اعلی کار نہ ہو،
کسی تنظیم اور پرائے ناپسندیدہ جماعتوں کا غلام نہ ہو، ان کا کاسلیس و کاسل چٹ نہ ہو، دو رنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا، سراسر موم ہو یا سنگ ہو جا، ویچے دو سلو تنو یار بھی رک دیشی او کد گل غد رخسار بھی رک دیشی، نا مطلب اشنا خویو سڑی لبس دے او بے مطلب اکا ہزار بھی رک دیشی، او چه برکه پا سر کوسه پا کوسه گردی، او دغه کور که پرددار وی روب دیشی، او چه عزت ده یو ملمور سخنوی او دغه کور که عزت دار وی روب دیشی. تو تهذیب الاخلاق قرآن کریم کا کمال جامعیت اور کمال اعجاز ہے کہ مومنین کے اوصاف خمسہ کے ذکر کے فوراً بعد تہذیب الاخلاق کا مرحلہ موحد کے لیے شروع کیا کہ موحد باخلق ہو، موحد اچھے اوصاف سے آراستہ ہو. ہمارے خاص قسم کا جو فرقہ ہے اور وہ توحیدی ہے اور بڑے شیخ تھے ان کے بڑے، لیکن ان میں اخلاقی کمی ہے، تو کماہ کہوں سے فائدہ حاصل نہیں ہوتا. خود شیخ القرآن مولانا محمد طاہر پنجپیری نے سورة النساء میں کہا ہے ویرے پنجپیری خلبت رکھائی وجب مرچکے پروتی استادان بیعدبی بکائی بزرگان نمب بیعدبی سرائلی اور تردی پر شیخ القرآن داغا الفاظ جزن تا سورة النساء رو وَلَكَ دَا كُوْتَسْ پِغُنِ بَبَغْغَا پِيَا رُوَاتِ امرا غصا شوئے در شیخ ذریعا تا درد ہو لے. توحید تو شیطان میں بھی تھی، جہنمی اور لعنتی ہو گیا اور آدم کا سجدہ نہ کیا، لیکن بے ادب تھا، گستاخ تھا. فخرج منہا فَإِنَّكَ رَجِيمٌ وَإِنَّا عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ. نکلو جنہ سے، گستاخ کہیں کا تم پر لعنت برسے گی قیامت تک. اور فرشت پاک مقدس مخلوق تھے، انہوں نے جیسے حکم پایا ایک سجدہ کیا پھر دوسرا کیا. اللہ رب العالمین نے ان کی صفات ملکوتی برقرار رکھی. تو درس کے رفقاء تین گھنٹے کو چوبیس گھنٹے کے لیے بلکہ زندگی بھر کے لیے ہدایت کی پونجی جانے، رشد اور اخلاق کا گنجینہ مانے، اور جن جن چیزوں پر توجہ دلائی جاتی ہے ان کو دل و جان سے قبول کریں، فائدہ ہوگا. اور اسی فائدے کیلئے آپ آئے. مثلہم مثال ان منافقوں کی کمثل اللذی، معنی المثال اس شخص کیسی ہے، استوقد نارا جس نے جلانا چاہا آگ. وقت کہتے ہیں ایندھن کو، خشاک توئی داتے تھے دم رلوے ملمد کورتا بھائی نو اول غول خالق لخشاکا. ستڑا بشے رنگ دے رکشا، ستڑا بشے چگے موہا غلے کینا بس سچ کرکی ہو پاسی آسی آسی خلق چیوی بھندہ بار بھندہ بار دا غنور مسجد جزا خواقلی درے بار. مدرس آدمی اس سے خوش نہیں ہوتا، مدرس کے ذمہ بہت کام ہوتا ہے. مولانا سنجان صاحب اللہ غری کے رحمت کرے اور ان کے قاتلوں کو ہمیشہ کے لیے نیست و نابود فرمائے. ہمارے یہاں تشریف لاتے تھے تو وہ ایمنے تھے چار صدے سے، طالب علم محبت کرتے اپنے بزرگوں سے، زندہ آباد شغل عزیز، زندہ آباد فاتح فلاں، زندہ آباد.
نه الکو دا موای مفتی سب زنده باد وای من ما که دا مرض نیست دا ما تا فضل رحمان جولای گلو دی تو صحابی نه دید رو افلاق من نه ما پارام بره ما دا چا که مرضی اگه پی خوش آلی گی دا پی نه خوش آلی گی ما نو مالی پا غلط طریقه نسو کم زنده باد و مرد باد دا آغا فضل رحمان سر خواهی چه دم را لوی سینه دا دا غر نه لوی حمت ده دا عثمان نه بلند عظم ده مونگا جزان فقیران خو با دا ممبر و محراب و دا مونگا و سوٹو کی مو پڑاو پر او امید دازه چه انشاءاللہ خدای با مولتا نبی عزتا کئی او پا آرام با جنات راگی بس دا غڑی را آئے او شاک گئے وعدہ فردا دے کر اب انہیں ڈونڈ چراغی رخ زیبا لے کر مثلهم مثال ان منافقوں کی کمثل الذی من المثال اس شخص کی سی ہے استوقد نارا جس نے جلانا چاہا آگ وقد یقد کے معنی جلنا اوقد یوقد باب افعال سے جلانا استوقد یستوقد باب استفعال سے طلب الوقت یعنی چاہا کہ آگ بڑھکائے آگ تو بڑھک گئی کیونکہ جنگل کا ماحول ہے آگ سے کچھ روشنی ہوگی فلما اضاءت ما حوله جس وقت آگ نے روشن کر دی اس کے ارد گرد کو ماحول ارداگرد کو کہتے ہیں ماحول صحیح سلامت ہونا چاہیے تین چیزیں ہیں جو کسی کو راست آئی نا وہ موجود دنیا میں آرام محسوس کرے ایک یہ دودھ کی چائے جس کے جسم اور منہ کو اور دل کو لگے وہی تو مندی ابدی داروشا خدا پاک ماں تھا دی چائے کے شفا چھو دیا دوسری بیوی پسند کی بیوی ہو جس کو دیکھنے کے لیے آپ بیتاب ہو اور جس جو آپ کو ملے گھر میں پھر باہر آنے کو جینا چاہے دا سے خضر پکر دا سے نا چھے بلا گئی اے خوارش نظر بندہ او خضر پکٹ سملی توڑتا پلنگا عورت یہ مزاق نہیں ہے اس کو غور سے سنو یہ 65 سال کا تجربہ ہے اور تیسرا پڑوس امن و امان ہو یا رب کراچی امن کا گوارہ بنا خدا ان دہشتگردوں کو پھر سر اٹھنے نہ دے خدا ان کے سروں کو ہمیشہ نیچے کرے خدا ان کے خون خرابے سے ہمارے شہر اور پورے ملک کو پاک فرمائے دہشتگرد کسی طبقے کے بھی وہ لعنتی ہے شیاطین ہے اور ان کو جتنی کڑک سزا دی جائے وہ کم ہے وہ معاشرے کے امن کو تہ و بالا کر دے تین چیزیں جب آپ کو راس آئی نا ایک چائے اور چائے کیا چیز ہے افسوس آپ کو چائے نہیں مل رہی آئے ہے حاجی عثمان ابھی زندہ ہے مرا نہیں ہے اور نشست کو چائے دیتے ہیں ہر چیز موجود ہے لیکن آپ کا کھانا تیار ہوتا ہے میں تو کہتا تھا کہ 11 بجے گرم گرم چائے ہو ہمارے ہاں کوئی کمی نہیں خدا ناظموں کو ہدایت دے خدا ان کو ہدایت عطا فرما خدا ان کو طلبہ کی محبت عطا فرما خالص تفسیر کے لیے ہم تازہ دم بینسوں کے ٹرک منگواتے ہیں کہ دودھ کی کمی نہ ہو یہ مجھے کہتے ہیں کہ جیو کھانا لگ رہا ہے بس کھانا کھانا تیار ہے کھانا اور کھانا تو تیار ہے تو 12 بجے کے بعد دیتے ہیں آپ چھائے تو پہلا ہو یار میں کبھی کہ اپنے خادموں کو کہتا ہوں ظالموں گرم چائے تو پلا دو وہ جو تکلیف ہے نا سانس کی تو اس کا شفا گرم چائے میں ہے دیکھو ذرا گھر میں بہت بے چین تھا خوف یہ تھا کہ کروٹ نہیں لے سکتے ہو تو بیت الخلا کیسے جاؤں گا یا خدا آیا تو محمد انور شاہ کی والدہ نے پوچھا کہ کیا کرنا چاہیے
میں نے کہا گرم گرم بھائی چائے خدا ہے پاک ہوئی دمرا خبر ہم منگتا نکے چائے بہت سرا شی. خیر جی گرم گرم چائے وہ لے آئی, میں نے ایک گرم کپ پیا اور وہ بتاتی ہے کہ دوسرا گرم کپ میرے ہاتھ میں تھا کہ آپ سو گئے. سونا تو ہوتا ہی نہیں ہے سانس میں, یہی تو صحت ہے. ایک اور بڑے بزرگ اللہ ان کی عمر میں برکت دے, انہوں نے بھی کہا کہ سانس سے بہت پریشان ہوں. میں نے عرض کیا بالکل فارغ ہو گئے سانس کی تکلیف سے. اس میں یہ کمال ہے کہ وہ ٹھنڈا پانی بالکل نہیں پیتے, مجھ سے ذرا غلطیاں ہوتی ہیں. تو چائے کوئی معمولی چیز نہیں ہے. چاہے اس کے در مجلس سے ہر شاہ ہو گدائے, چاہے اس کے تاراج کنت خانہ غم را. چائے تو بڑی زبردست نعمت ہے, لیکن سبز چائے ہے تو را چائے دیکھو جا کنڈی طریقہ ہے خانے مڑ گئے سکوتا نزیفی دیکھو یہ پوری چائے نیچے سب رہا تو یہ چائے اس کے لئے ڈونڈی ہوئی نہیں تو لے ہنیان پاگلا وہی آلتا خو یا بہترین گڑ پکار دے لوم پکار دے آ خوشتا نا دماغ ورطا ختم کر ہی لگا خبر شیئی نہیں چی بھائی ابل پسر آپا سی لے ہوئی نہیں دیکھا. امام ابو حنیفہ نے شاگردوں کو کہا سیب مت کھاؤ. میں نے جمعے میں کہا کہ لوگوں سیب مت کھاؤ. ایک آدمی یہاں کھڑا ہو گیا ایک وہاں کھڑا ہو گیا کہ جی کیوں. میں نے کہا کہ ایک نے ایک جگہ کا نام بتایا جہاں سیب کے باغات ہیں, دوسرے نے اس ملک کا نام. میں نے کہا یہی تو ابو حنیفہ نے کہا کہ پاگل ہو جائیں گے, حرام سے بیٹھے رہتے پتہ ہی نہیں چلتا. سیب ہر ایک عزم نہیں کر سکتا, فولادی چیز ہے. جس نے کہا ہے کہ ایک سیب روزانہ ڈاکٹر کو دور کرتا ہے اس کے باپ پہ لانا تھا کذاب تھا وہ بہت بڑا. وہ ابو حنیفہ کے جوتے کے تلوے کے برابر نہیں کھاؤ ورنہ بڑا کام نہیں کر سکے. ہر وقت دماغ پر پریشر ہوگا دباؤ ہوگا. پھل تو کھجور ہے بہترین, پھل تو انگور ہے انار ہے. خوشحال خان خٹک نے انار نامہ لکھا ہے اور 500 فائدے لکھے اور تعجب کیا ہے کہ میں حیران ہوں کہ لوگ انار کھا رہے ہیں پھر بھی مر رہے ہیں. مرنا نہیں چاہیے, اس میں حیات کا مادہ ہے. وَإِذَا تَرَاوِي دَخْوَبُونَ لَا بہتر دی. سبحان اللہ, میٹھے اور شان کے ہیں کٹھے اور شان کے ہیں ترش. اللہ اللہ, لیکن حضرت اقدس امام الائمہ سراج الامہ الامام العظم ابو حنیفہ فقیر حاضر الامہ, انہوں نے شاگردوں کو وصیت میں کہا ہے کہ سیب نہ کھایا تھا. یہ کوئی ناجائز توڑی ہے, آپ کھائے لیکن پکا ہوا ہو نرم ہو چکا ہو. عام طور پر سیب خور جو ہے وہ ہرا بھی کھا لیتے سخت بھی کھا لیتے. میں نے تو جب بھی امام اعظم کی باتیں دیکھی ہیں نا تو میں حیران رہ گیا ہوں کہ یا رب نبوت آپ نے ختم کی ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, مگر عقل کے خزانے ابو حنیفہ پہ کھولے. اور خوشی محسوس کی چند رکعت نفل پڑے کہ ہمیں امام ابو حنیفہ سے وابستگی نصیب ہوئی ہے. اور قابل افسوس ہے وہ لوگ جو امام اعظم کو نہ پہچان سکے. اللہ, اور دوسری چیز بیوی ہے, بہت اچھی ہونا چاہیے. بیوی صرف ایک کام کے لیے نہیں ہے کہ آپ کا یہ خیال ہو, تو بلہ بھی کرتا ہے تم سے زیادہ, مرغا بھی کرتا ہے چڑا بھی کرتا ہے, وہ تو کوئی خاص بات نہیں ہے. بیوی کو کہتے ہیں گھر والی, the core merman. ذرا سوچ میں اس بات پیدا کرو, جامعیت پیدا کرو. آپ باہر سے تک تک آیا ہے پریشان ہے, بیوی نے آپ کو تسلی, کوئی ایسی بات نہیں, اللہ خیر کرے آپ کا سر سلامت رہے. تسلی دیتی ہے ماں کی طرح, محبت کرتی ہے دوست کی طرح,
خدمت کرتی ہے غلام کی طرح، حفاظت کرتی ہے امانت دار اور دیانت دار کیشیئر کی طرح. وہ کتنے کام ہیں، کھانا وہ پکاتی ہے تو باورچی کی ضرورت نہیں، صفائی وہ کرتی ہے تو خاکروب کی ضرورت نہیں، کپڑے وہ دھوتی ہے تو دھوبی کی ضرورت نہیں. ایک عورت اگر سچ مچ اس کے حقوق بیان کر لوں، خاوندوں کو ان کا شکر کرنا مشکل ہو جائے گا. بیوی بہت بڑی نعمت ہے، اپن خوبصورت خوبصورت گورے گورے کالے کالے پڑنگے والے بچے بھی دیتی ہے سال بر سال، دیکھو تو ایک نکل آیا ابھی وہ صحیح طرح چل رہی ہے، ایک اور تیار ہے، یہ اوپر ڈوڈی ہے بل پر گوڈی، یہ الائزہ کمپنی لگی ہوئی ہے. سارا جہان نہیں، پاکستان کسی کو دو ایک بچے کا ہاتھ تو بنائے، ایک کان تو پیدا کرنا. اللہ کا شکر ہے کہ آپ کے اس سے پیار محبت نے انسانیت آگے بڑھائی. پیغمبر کہتے تمہاری کثرت پر فخر کروں گا قیامت کے دن. ایک دفعہ جہانگیرے میں میں تھا تو ہمارے ہاں وہ جو گاؤں کے بوڑھے بوڑھے ہوتے ہیں نا، اچھے لوگ ہوتے ہیں لیکن پتہ نہیں ہمیں زیادہ اچھے نہیں لگتے. ایک بہت اچھا آدمی تھا، اللہ اس کو مغفرت فرمائے، یہ جو آپ کے ہاتھ میں لاٹھی ہے اس کے ساتھ آپ ہر جگہ جاتے ہیں، وہ آ جاتے ہیں ادھر محراب میں رکھنے، یہ جائز ہے؟ ایسا لے اٹھا سو نمون کونٹی نے برداشت کے جماعتوں نے ہوتا مونگ جوڑاو قالینوں نے مونگ وڑاو تنخواہ نے مونگ ورکاو کونٹی زمون دمرا ہونے برداشت کرا. میں نے گھر میں ذکر کیا، میں نے کہا یہاں تو آنا جانا بہت مشکل ہے، یہ تو ایسے پرائے ہو گئے. اب دیکھو میرے اوپر کتنا بوجھ تھا. محمد انور شاہ کی والدہ نے جواب دیا، جواب سنو. انہوں نے کہا ان غریبوں کو کیا پتہ ہے، انہوں نے علم تھوڑا ہی پڑھایا کہ طالب علموں کی طرح اور کراچی والوں کی طرح باادب باتیں کرے. وہ تو یہاں دیہاتوں کے لوگ ہیں، سب کے ساتھ اس طرح بولتے ہیں. انہوں نے مسئلہ پوچھا ہے کیونکہ کراچی میں تو ہم ادارے کے اندر ہیں، وہ آپ کا دفتر ہے، یہ گھر ہے، یہ مسجد ہے، صاف ستھرا ماحول ہے، اور یہاں تو گلیوں میں مرغیاں بھی بیٹ کرتی ہیں، چھوٹے بچے بھی پیشاب پاخانہ کرتے ہیں، بھینس گائے گزرتی ہے وہ بھی گوبر کرتی ہے. تو اس غریب نے تو مسئلہ پوچھا ہے، اس کو تو وہ ماحول آپ کو محسوس ہوتا ہے، بہت طبیعت نازک ہے، غم چٹا دیا ہے نہیں بد نہیں اگر بھی کوئی مسئلے تھا پوسو ہوتا سو طبیعت نازک ڈیر زیاد خپا کے گئی تھا سو آسا خبر دے دیا. اس کو کہتے ہیں گھر والی. دیکھو دا سبحان اللہ سبحان اللہ. ورنہ میں ایسا خفا تھا کہ بس پوچھو نہیں، دماغ پٹ رہا تھا میرا. ایسے کئی واقعات ہوتے کہ آدمی کچھ سمجھتا ہے اور اہل خانہ اور طرح سوچتے ہیں اور وہ خاوند کا غم کم کر دیتی ہے. دیکھو ایک بلا بیوی بھی ہے، بلا جان. آپ کہیں گے فلاں چیز کہاں ہے، گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، سامان تو لاتے نہیں ہے، باورچی خانہ بھرا ہوا ہے، لیکن خاوند کو تکلیف پہنچانا چاہتی ہے. اب وہ غریب مسکین ہے، باورچی خانہ جائے چیزیں چیک کرے، وہ اچھا چلو جب لے آؤں گا پھر دیکھو. تکا تکایا آیا عذاب بلا گئی دی رنگ رکشا اڈو کی ورطمات کر رہا. اور ایک ایسی عورت ہر چیز موجود ہے، آپ آرام تسلی سے آرام کریں، جس طرح آپ کہیں گے ویسے ہی ہو جائے. کوئی چیز بھی مانتی ہے کہ یہ لیا، اوقات دیکھ کر طبیعت دیکھ کر، ہر وقت بولنے کا نہیں ہے. حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب نے لکھا ہے جو بیوی زیادہ باتیں کرے اور مطالبے کرے وہ خاوند کی نظر میں مبغوض ہو جائے گی، ناپسندیدہ ہو. مطالبے نہ کرو، وہ تم سے پوچھے کہ کیا چاہیے، میں کیا لاؤں، آپ کی کیا خدمت کروں، گھر میں ہمیں کس چیز سے آرام ہے. ایسے خلق جمیل پیدا کرو، اور کیسے پیدا ہوگا، احسن علوم میں پڑھنے کے لیے بھیجو.
الحمدللہ. کیونکہ ایک معاہدین کے لئے تہذیب الاخلاق چل رہا ہے. تہذیب الاخلاق الحمدللہ. ہم بھی کوشش کرتے ہیں, کمزور ہم بھی بہت زیادہ ہیں, اللہ سے بھی معافی مانگتے ہیں اور آپ سے بھی اور ناظم صاحبان و خادمین سب سے معاف, سب ہم سے اچھے ہیں الحمدللہ. لیکن بہرحال کلکم خطاء وخیر الخطائے التواب, حدیث شریف میں ہر ایک سے غلطی ہوتی ہے اور اچھا غلط کار وہ ہے جو جلدی معافی مانگ. سبحان اللہ. مثال ان منافقوں کی جیسے ایک شخص آگ جلائے جب ماحول روشن ہو جائے, ماحول اللہ اکبر, ایسے چھوٹے چھوٹے بچے ہلاکت کے اعمال میں مبتلا ہے بوجہ ماحول خراب ہو جائے. زبان پہ نہیں آ سکتا ہے, اس سے پہلے پہلے آدمی ختم ہو جائے. یہ میڈیا فحاشی کا ایجنٹ, یہ نشریہ بدخلق, یہ اخبارات دوسروں کے اعلی کار. ہمارے بزرگ اس لیے تو ٹیلی ویژنوں پہ لعنت بھیجتے ہیں, انہیں پتا ہے فائدہ کم اور نقصان زیادہ. ہائے ہائے کیسے کیسی باتیں ہیں, کہیں نہیں جا سکتی. اصلاح کرنے کے لیے کلام کرنا ناممکن ہے. اور ماں باپ کو چاہیے ذرا توجہ دے, صرف بچے پیدا کرنا کمال نہیں ہے, آگے ان کو دیکھنا بھی ہے. یزید معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بیٹا تھا. آئے آئے معاویہ کے بارے میں بخاری میں ہے, کان رجلا حلیما ذا وقور, بہت صبر و استقامت کا پہاڑ تھا اور بہت عزت والا انسان تھا. لیکن یزید وہ ان صفات کا حامل نہیں تھا. محدث بنوری معارف السنن جلد 6 صفحہ 8 پر لکھتے ہیں, وہ یزید کا فاسقا بلا رہے, ناکار آدمی تھا. ثم فی فرقۃ ثلاثہ, فرقۃ تحبہ و فرقۃ تسبہ و فرقۃ تتوقف فی. اللہ اللہ, خدا خیر فرما. ہاں اہل سنت والجماعت نے کافر کہنے میں یا لعنت کرنے میں احتیاط کی ہے. رشید البیان میں ہے, لعنت مکرت یزید چل رفز شی بعید, دے بے شک مسلمان و مسلمان اہل ایمان. لا الہ الا اللہ. ماحول, پاکستان کا ماحول دیکھو, افسوس مدارس نے, مساجد نے, علماء نے, اولیاء نے, صلحاء نے, تبلیغی ریلے پہلوں نے اتنا تو کیا کہ جماعتیں کھڑی ہوتی ہیں, لوگ داڑیاں رکھتے ہیں, لباس میں بھی احتیاط شروع ہو گئی ہے. مگر ماحول کے لیے حکومت چاہیے. الذين امكناهم في الارض اقاموا الصلاه واتوا الزكاه وامروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبه الامور. یہ حکومت کا کام ہے کہ وہ ڈنڈے اور سوٹے سے آئی جی او ڈی آئی جی او ایس ایس پی اور ایس ایچ او کو للکار ہے کہ وہ آپ ماحول کا خیال رکھو. سعودی عربیہ اقامہ اللہ و ادامہ و حفظہ اللہ عن الشیاطین و عن الاشر و عن مفسدی عالم. اذان ہو گئی, ابھی ہونے والی ہے, آپ 5000 ریال کی تھی. لا لا یا شیخ الان یوزد واللہ لا لا ہے امر بالمعروف و نہ یاتونی دنا واللہ و یار ابھی تو اذان بھی نہیں کہا ہو رہی ہے, ٹائم ہو گئے دیکھیں نہیں کر سکتے, بیچ نہیں سکتے. سبحان اللہ. لوگوں نے سعودی عرب کا نام سنا ہے, آنکھوں سے دیکھا نہیں, آنکھیں بند ہیں, اندھے ہیں آنکھوں سے. میرے ایک ساتھی نے مجھے کہا کہ کل میں نے سودا سلف خریدا ہے, اس میں کچھ ریال دکاندار کے میری طرف آئے. تم میرے ساتھ چلو,
اس کو ریال واپس کرتے ہیں. اب اچھی بات نہیں ہے کہ ہم یہاں سے جائے لوگوں کی چیزیں لے جائیں. ہم اس کے پاس گئے, اس نے اپنا حساب کیا, کل کی چیزیں جو ان کو دی تھی کمپیوٹر میں موجود تھی, اس کی اصل قیمت اور فائدہ, اور پھر اپنی موڑی چیک کی. اس نے کہا میرا کل کا حساب سیٹ ہے, لہذا میں آپ کا ریال نہیں لے سکتا ہوں, آپ لے. میں کیوں لوں؟ دیکھیں اس کو کہتے ہیں مدینہ منورہ. دکھا دے یا الہی وہ مدینہ کیسی بستی ہے جہاں دن رات مولا تیری ہی رحمت برستی ہے. والمدینہ تو خیر لهم لو كانوا يعلمون. سبحان اللہ, واہ بھائی واہ. اللہ ہمارے تمام حاضرین اور حاضرات, طلباء و طالبات, شریکین و شرکاء و شریکات کو حرمین شریفین ایمان و صحت سے, عافیت و عزت سے بار بار نصیب فرمائے. تو ماحول سازگار ہونا چاہیے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں نے ایک جبہ خریدا تھا اور 5 سال بعد جا کر میں نے اس کو بتایا کہ یہاں آپ کے والد تھے. کون تھے؟ کہا میرے والد. میں نے کہا یہ جبہ میں نے اس سے لیا ہے اتنے ریال کا, کہا ریکارڈ میں موجود ہے. میں نے کہا یہ واپس ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو جائے, ابھی ہو جائے. فوراً اتنے ریال نکال کے میرے ہاتھ میں دیے. میں نے کہا میں اس کے بدلے میں اور لینا چاہتا ہوں. کہتے ہیں ہم مدینہ میں بیٹھ کے ریال نہیں کماتے, آپ کی عزت بھی کرتے ہیں, آپ شیخ ہیں, عالم ہیں, آپ اس چیز کے لیے کوئی جھوٹ بولیں گے؟ ضرورت کیا ہے؟ سبحان اللہ. ایک جگہ میں نے یہ جو عبائیں ہیں اس کو جبہ کہتے ہیں. مولانا مان صاحب اس کو چوہا کہہ رہا تھا, چوہا نہ چوہا بلش ہے. تو میں نے ایسے دیکھنے کے لیے اس کو کہا کہ آپ کے پاس سب سے قیمتی کون سا ہے؟ ایک جبہ اس نے نکالا, کہا 3000 ریال کا ہے. اس وقت 25 دن ہمارے باقی تھے اور میرے پاس کل 1200 ریال تھے. مجھے بڑی ہنسی آئی, میں نے خواہ مخواہ فضول کاموں میں ہاتھ ڈال رہا. میں نے اس کو کہا ہمارے اتنے دن باقی اور میرے پاس 1200 ریال ہے, تو میں 3000 ریال کہاں سے دوں تمہیں؟ تو اس نے مجھے کہا لا تنزل, لا تنزل, اتارنا نہیں. یا خدا یا پاک, فوراً چپل نیچے پھینک کے پہنا بھاگا. کہتے ہیں میں اپنے ابو سے پوچھ کے تو آتا ہوں, میرے ابو بھی خوش ہوتے. ابو سے کیا پوچھا, واپس آیا اور خوب ہنس رہا تھا, ہاتھ چوم رہا تھا. مجھے کہتے ہیں 3 ہیں, ابو کہتے ہیں 3 دے دو, آپ کو شیخ پسند آیا, آپ ادب کرنا چاہتے ہیں. مجھے دکان میں پیسے نہیں کمانے, میں نے دین کمانا. شکر ہے کہ میرے بیٹے کو ایک عالم سے محبت ہو. تھوڑی دیر بعد مجھے کہا بیٹھے چائے پیئے نا. تو مطلب یہ تھا کہ ابو آئے, انہوں نے بھی اسی طرح آداب بجا لائے, کارڈ دیا مجھے کہ آپ کی اپنی دکان ہے, یہ بیٹا ہے آپ کا. یہ بیٹے کی طرف ایسا میرے سامنے آ کے رویا کہ ابو ایک عالم دین آئے دیکھنے کا ہے, اور ان کے پاس ریال زیادہ نہیں ہے اور جبہ اچھا والا چاہیے. میں جبہ ان سے نہیں لیتا ہوں واپس کا. میں نے کہا ایک نہیں 3 دے دو. میں نے گزارش کی کہ بس یہ ایک اس کی اور آپ کی محبت کے لیے, 2 مزید نہیں لوں گا, ورنہ کبھی بھی آنے. میں یہاں بٹورنے کے لیے نہیں آیا ہوں, یہ تو اتفاق ہے, ہم بھی اپنی جگہ. چیدے تمد پردی در نکڑا ختمان بادشاہید مبارک شک بدائے. اس امید میں نہ رہو کہ لوگ دے, وہ اتفاق ہے, ہم دیں گے انشاءاللہ. رحمان بابا کہتے ہیں جب تم پرائے در سے مانگنے کی توقعات ختم کی تو تجھے بادشاہت مبارک ہو اگر کہ فقیر ہو. چیدے تمد پردی در نکڑا ختمان نو بادشاہت دے مبارک شوق بدائے. یہ ماحول ہے. فلما اضاءت ما حوله,
جس وقت آگ نے روشن کی ان کے ماحول کو ارد گرد کو، ذہب اللہ بنورہم، ختم کر دیتا ہے اللہ ان کے نور کو، وہ جو تھوڑی روشنی تھی، وترکہم فی الظلمات، اور چھوڑ دیتا ہے ان کو اندھیروں میں، لا یبصرون، کچھ نظر نہیں آتا، یعنی دیکھتے ہی نہیں، دیکھتا رہتے روشنی میں، روشنی ختم ہو گئی، کیونکہ جلی ہوئی آگ کب تک جلے گی؟ آگ اس لیے کہا کہ منافقت ہے، اور آگ میں ایک کارآمد حصہ بھی ہے، چمک، وہ تیر پا نہیں ہے بوجہ ایمان و تصدیق دائمی نہ ہونے کے، تو تھوڑے سے فوائد اور مسلمانوں کی صف اور جماعتوں میں تو بیٹھ جاتے ہیں، لیکن ہمیشہ کے لیے ان کو مناظر قدرت نصیب نہیں ہوں گے. سمم بکمن عمیم، سمم یہ جمع ہے اسم کی، ہم سمم مبتدا محذوف ہے، محلن و عقلن حذف ہے، اور بکمن یہ اکم کی جمع ہے، گونگے کو کہتے ہیں، اور عمیون اعما کی جمع ہے، یہی بہرے ہیں، یہی گونگے ہیں، اور یہی اندھے ہیں. فہم لا یرجعون، پس یہ کبھی بھی خیر کی طرف لوٹیں گے نہیں. جیسے وہاں کہا تھا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ، شاید اس وجہ سے امام رازی نے اس کو کافرین پر منطبق کیا. او کصیب من السماء، یا جیسے موسلدار بارش ہو آسمان کی طرف سے، فیہ ظلمات، اس میں اندھیرے ہو، ورعد، اور کڑک ہو، وبرق، اور بجلی ہو، زوردار بارش میں گراز گلوس، دچا پریوت دیوال، اور دچا شلو بد حال، اندھیرے، پھر بجلی چمکی اور کڑکی، یجعلون اصابعہم فی آذانہم، کر دیتے ہیں انگلیوں کو کانوں کے سوراخوں میں، من الصواعق، کڑک سے یعنی تندر سے بچنے کے لیے، حذر الموت، یحذرون حذر الموت، یہ ڈرتے ہیں موت کے ڈر سے. واللہ محیط بالکافرین، اور اللہ گھیرے ہوئے ہیں ان کافروں کو، یعنی اللہ کی قدرت سے کوئی باہر نہیں ہے. دوسری مثال موسلادھار بارش سے لی، کہ بارش جب ہوتی ہے تو کبھی بہت گڑز گڑز ہوتا ہے، اندھیرے چھا جاتے ہیں، بجلی چمکتی ہے اور کڑکتی ہے، بعض جگہ وہ کڑک گر بھی جاتا ہے، جس کو ہم تندر کہتے ہیں. تندر ایک ہی جگہ میں بہت ساری بجلی گر جاتی ہے، عجیب عجیب حالات ہیں اس کی. دو آدمی اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں، ایک کو جلا دیتی ہے وہ بچ جاتا ہے، دوسرا کو جلایا نہیں ہے روح نکل گئی. توبہ، استاد رٹوڈیری نعمت اللہ استاد آغا تندر والے ڈر خود نیک سڑے ہو، والد صرف دریاد دے، یکاد البرق یخطف ابصارہم، نزدیک ہے کہ بجلی اچک لے ان کی آنکھوں کو، کلما ادعا علیہم، جس وقت وہ روشن ہو جاتی ہے ان کے سامنے، وہ آسمانی بجلی اتنی دیر تک تھوڑا ہوتی ہے، مشاو فیہ، روانہ ہو جاتے ہیں یہ اس میں، یہ ان کی منافقت کا وہ فائدہ ہے. منافقت کا فائدہ کیا ہے؟ ایک لمحہ، لیکن خدائی مدد تو نہیں ہے، اللہ تو ناراض ہے، کیونکہ دل میں تصدیق نہیں ہے، اقرار میں کاذب ہے. وَإِذَا أَظْلَمَ عَلَيْهِمْ، اور جب وہ اندھیرا ہو جائے ان پر، قاموا، حیران پریشان کھڑے ہو جاتے ہیں. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ، اگر اللہ چاہا، لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ وَأَبْصَارِهِمْ، ختم ہی کر دے ان کی سننے کی طاقت اور دیکھنے کی. اِنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ، بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے. سبحان اللہ، شیء داخل تحت القدرت کو کہتے ہیں، شیء شیء موجود فی الخارج کو کہتے ہیں. کیا یہ ممکن ہے؟
کہ حق تعالی حضرت محمد مصطفی احمد مجتبی خاتم الرسل والانبیاء کی طرح ایک نبی اور پیدا کرے. تو اہل حق کہتے ہیں کہ یہ تحت الامکان ہے, اور اہل باطل اور اہل بدعت کہتے ہیں کہ یہ غیر داخل تحت القدرت معاذ اللہ. اس کو مسئلہ امکان بھی کہتے ہیں, مسئلہ امتناع نظیر بھی کہتے ہیں. شاہ اسماعیل اور مولانا فضل الحق خیر آبادی کے درمیان اس پر کلام رہا ہے. شاہ اسماعیل شاہ ولی اللہ صاحب کے پوتے ہیں, شاہ عبدالعزیز کے بھتیجے ہیں, اور فضل الحق خیر آبادی بھی شاہ عبدالعزیز کے شاگرد حدیث میں, لیکن کچھ میلان محدثات کی طرف ہے. ایک شاعر کا شہیدی, اس نے شعر کہا, تیرا ثانی نہ کبھی تھا نہ ہو سکے گا, نہ مانو مسئلہ کسی مرتد زند کا. حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی نے اپنے خاص شاگرد حافظ عبد الرحمن صاحب, جو بڑے زبردست شاعر تھے, ان کو کہا حافظ صاحب شہیدی کے شعر سے سر میں درد ہے, ہمارے بزرگوں کو کیسی گالیاں دی. حافظ عبد الرحمن نے کہا کیا شعر ہے جی؟ کہا وہ کہتا ہے کہ تیرا ثانی نہ کبھی تھا نہ ہو سکے گا, نہ مانو مسئلہ کسی زندگی کو مرتب کا. تو حافظ صاحب نے شعر کا یار ارمان شعرا بھی خوب ہے, وے تیرا ثانی با امکان وقوع ہو نہیں سکتا, نفی امکان مطلق کی مگر ہے قول مرتب کا. امکان وقوع امکان ممکن کا فرق پیدا کیا کہ اللہ کی قدرت میں ہے لیکن کبھی کرے گا نہیں ایسا, کیونکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ پیغمبر پر نبوت ختم ہے. تیرا ثانی با امکان وقوع ہو نہیں سکتا, نفی امکان مطلق کی مگر ہے قول مرتب کا. چنانچہ فرقتین کافر منافقین کی مذمت اور منافقین کے اوصاف قبیحہ اشرہ اور مثالین میں بیان پورا ہو گیا, اور اب جو اصل موضوع صورت ہے اور وہ ہے العبادۃ المخلصۃ للہ وحدہ. اور یہ سورت میں چار جگہ مذکور ہے, یہاں یا ایھا الناس اعبدوا ربکم سے, اور آگے چل کر وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ, اور تیسری جگہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم, اور چوتھی جگہ للہ ما فی السماوات و ما فی الارض. سورہ فاتحہ میں اس کا تذکرہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ساتھ تھا, اور یہاں مضمون بترقی ہو گیا, بالتفصیل آیا ہے. یا ایھا الناس اے لوگو, اعبدوا ربکم عبادت کرو اپنے رب کی. مشہور ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا سے جب شروع ہو تو وہ مدنی ہے, اور یا ایھا الناس سے جو شروع ہے وہ مکی ہے, لیکن یہ بات صحیح نہیں ہے. سورت بقرہ مدنی سورت ہے اور اس میں یا ایھا الناس سے خطاب, یہ اکثری تو ہوگا کلی نہیں ہو سکتا. اے لوگو اعبدوا ربکم عبادت کرو اپنے رب کی. صحابہ اور تابعین کہا کرتے تھے واحدوا ربکم, توحید بجا لاؤ اپنے رب کی.
توحید تو یہ ہے کہ خدا حشر میں کہہ دے یہ بند دو عالم سے خفا میرے لیے ہے. اللہ اللہ تو واحد ہے مگر اللہ کو دلوں میں ہے تیری عظمت آ تیری عظمت کا کیا کہنا تیری وحدت کا کیا کہنا. الحمدللہ اپنے بھی خفا مجھ سے ہے بیگانا بھی ناخوش میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا قبول. اللہ اللہ ہم واحد ہیں ہمارا کیش ہے ترک رسول. ہم واحد ہیں ہم رسم نہیں کریں گے. یہ تیجے کا رسم یہ چہلم کا یہ برسی کا یہ عرس کا یہ کونڈوں کا یہ شب معراج کا جشن یہ میلاد کے جلس جلسے جلوس. ہم واحد ہیں ہمارا کیش ہے ترک رسول ملتیں جب بٹ گئی اجزائے ایمان ہو گئے. سبحان اللہ یا الناس اعبدوا ربکم اے لوگ عبادت کرو اپنے رب کی. ایاک نعبد اعبدوا اور الحمدللہ رب العالمین ربکم. گزشتہ مضمون کو ساتھ ساتھ چلاتے ہیں. وہاں فرمایا کہ وہ عالمین کا پروردگار ہے پالنہار ہے. الذی خلقکم وہ جس نے تم کو پیدا کیا. والذین من قبلکم اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے. لعلکم تتقون تمہیں چاہیے کہ پرہیزگار بنو. ہدل للمتقی ان لوگوں کا ذکر نہیں کیا جو بعد میں آئیں گے. کیوں؟ ان میں سے کسی کا پوجا تو ہو نہیں سکتا. تو ارشاد اس لیے ان اولین کے لیے ہے جنہیں محترم و مکرم جان کر ان کے نام کی نیاز اور نظر دیتے ہیں ان سے استغاثہ و استمداد کرتے ہیں انہیں حاجت روا و مشکل کشا سمجھتے ہیں انہیں دور و قریب سے آواز دیتے ہیں ان کی قبروں پر جا کر کے نیاز مندی بجا لاتے ہیں اور یہ تمام کام ان کے غلط ہے. تو فرمایا وہ جو تمہارے بڑے ہیں وہ بھی میری مخلوق ہے. الذی رب وہ ہے جعل لکم الارض فراشا جس نے کر دی تمہارے لیے زمین بچھونا. کیا خوبصورت زمین ہے ہم اس پہ چل رہا ہے. آئے ہے اگر زمین میں حرکت ہو اگر زمین میں دلدل ہو نہیں چل سکیں گے. فراش فرش عبدالغفار خان نے اپنی کتاب زمان جند اور جدوجہد میں لکھا ہے کہ حضرت شیخ الہند مولانا محمود الحسن کا حکم ملا کہ پہاڑوں میں جاؤ اور ان کو ہمارا پیغام دو کہ ہمارے ساتھ مل کر کے ہم انگریز کو ہندوستان سے نکالیں. فرمایا مجھے پہاڑوں میں جانا مشکل تھا کیونکہ ہموار زمینوں کے لوگ پہاڑوں میں نہیں جا سکتے اور سنا ہے پہاڑوں کے لوگ ہموار زمین پر نہیں چلتے. یہ عجیب بات لکھی. میں نے چترالی اور گلگتیوں سے پوچھا انہوں نے کہا نئے نئے جب آ جاتے ہیں تو ہموار زمین پر گرتے ہیں. هذا عجیب. عبدالغفار خان کی کتاب زمان جند اور جد و جہد علماء کو جو پشتو جانتے ہیں ضرور دیکھنا چاہیے. بہت بڑے علوم ہیں تمام مشاہدات ہیں. شیخ الہند کو مشر مولانا سے وہی مشر مولانا سے اور بیعت کو لاسنیوہ و امار مشر مولانا سے اپنے میں لاسنیوہ کڑی ہوا یعنی بیعت شوئے ہو. بڑے مولانا صاحب جب گفتگو کرتے تو پٹیل صاحب جواہر لال موتی لال گاندھی جی
ابو الکلام سب غور سے سنتے اور جس کو وہ کہتے وہ اسی طرح اس کو مانتا. شیخ الہند صاحب کا کہتے ہیں کہ ان کی بات کوئی ٹالتا نہیں. سبحان اللہ. الذي رب وہ ہے جعل لكم الارض فراشا جس نے کر دی تمہارے لیے زمین بچھونا اللہ والسماء بناء اور آسمان کو چھت اوپر کی عمارت. سبحان اللہ. آسمان کا وجود ہے, آسمان کے راستے ہیں, دروازے ہیں. بخاری معراج میں ہے اور صلات میں. آپ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کے جبریل پہنچے تو آپ نے دروازے پر دستک دی, اندر سے سنتری نے کہا من انت, انا جبریل, مما کا, کون تیرے ساتھ ہے؟ محمد. جب دروازہ کھلتا تھا, کبھی کبھی گیٹ بند ہوتا ہے, ایک نمازی مجھے کہتا ہے یہ تو اللہ کا گھر ہے. میں نے کہا اللہ کا گھر ہے اس لیے محفوظ رہنا چاہیے. تیرا گھر ہوتا تو پھر تو تالے لگاتا, یا چوکی دار کرے ہزاروں روپے تنخواہ دن رات ویسے بھی یہ دی. ڈسپلن کے دشمن. واہ بھائی واہ. بعض بے عقل جو اپنے آپ کو سائنسدان کہتے ہیں اور پرلے درجے کے احمقان ہیں, عقل کے محروم ہیں, وہ سمجھتے ہیں کہ آسمان نہیں ہے بلکہ یہ تو افق ہے, مد نظر ہے. معاذ اللہ. نہیں, آسمان کا وجود ہے جیسے زمین کا وجود ہے. آسمان بھی ساتھ ہے اور زمینیں بھی ساتھ ہیں. وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً اور اتارا آسمان کی طرف سے پانی. حکم آسمانوں سے آتا ہے, عرش سے, اور باقی پانی تو خدا تعالیٰ نے بادل جمع کیے جگہ جگہ, چونکہ اوپر سے آتا ہے اس لیے مِنَ السَّمَاءِ. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم پس نکالتے اس پانی کے ذریعے پھلوں میں سے روزی تمہارے لیے. سبحان اللہ. خوبصورت خربوز ہے, لال لال تربوز, پیلے نیلے قسم کے شجاع باغ کے چونسا آم, واہ, ہٹکوں کے بیر, سو بیر بیٹے بیر, اور کیا کیا پھل ہے. کوئٹہ افغانستان کے گولڈن سیب, واہ, مزے اڑاؤ, کیا کیا پھل خدا نے نکالا ہے. فلا تجعلوا للہ اندادا, نہیں بناؤ اللہ کے لیے شریک. نہ ان شریکوں نے آسمان بنایا, نہ انہوں نے زمین بچائی, نہ یہ بادل لا سکتے ہیں, نہ بارش برسا سکتے ہیں, نہ پھل اگا سکتے ہیں, نہ فصلیں نکال سکتے ہیں, نہ تمہاری روزی کی ان کی کوئی ذمہ داری ہے. پس مت بناؤ ان کو اللہ کے ساتھ شریک. وانتم تعلمون, اور تم جانتے ہو کہ اللہ کا کوئی شریک نہیں. دلائل قائم کی, دلائل آفاقیہ, اور اس کے بعد نتیجہ متفرع کیا کہ اللہ کے ساتھ اللہ کے اپنوں کو بھی شریک مت ٹھہرا. انداد جم و ند, جیسے ازداد جم و ضد. ضیاء القاسمی کے خطبے میں ہوتا تھا, فلا ند له ولا ضد له. ند جیسے عیسیٰ مسیح اور عزیر کا پوجا کیا گیا, ملائک کا پوجا کیا گیا, خدا کے اپنے ہیں. اور ازداد جیسے نمرود کو الہ سمجھا گیا, فرعون کو, بخت نصر کو, شیطان کو, تو نہ انداد کو شریک خدا ٹھہرانا جائز ہے اور نہ ازداد کو. اب یہ مضمون ایک حقیقت پر موقوف ہے, اور وہ ہے قرآن کریم, جس کے لیے سورت مصدر ہے اور پہلا
نہیں اعلان ہوا صداقت الکتاب کے طور پر کہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ. میں نے عرض کیا کہ لا ریب فیہ من رب العالمین, آگے ہے سورہ الف لام میم سجدے میں, کہ بھئی متکلم کی طرف سے تو کوئی شک شبہ اور کمی نہیں چھوڑی گئی, تو مخاطب کو تو شک ہو سکتا ہے, اس کا رد یہاں سے مقصود ہے. اور اگر ہو تم شک میں, مما اس چیز میں سے, نزلنا باب تفیل ہے کیونکہ قرآن 23 سال میں تدریجن آیا ہے, جو ہم نے آہستہ آہستہ اتارا علی عبدنا اپنے بندے پر. قرآن توریت زبور انجیل کی طرح ایک دفعہ نہیں دیا گیا بلکہ 23 سال کے عرصے میں دیا گیا. ایک دفعہ دیا جائے تو انزل الکتاب, اور کئی موقعوں پر دیا جائے تو نزل الفرقان. جس جگہ قرآن کے لیے انزل آیا ہے اس سے مراد ایک حصہ جو فوری نازل ہوا ہے. عام طور پر قرآن کریم کی صفت تنزیل ہے, انزال نہیں ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. ہندوستان میں مناظرہ تھا اور پادری کہتا تھا کہ زبور اور انجیل اور توریت بھی تو ذکر الہی ہے اور کتاب ہے. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون میں وہ بھی محفوظ ہے. مولانا محمد قاسم نانوتوی طالب علم تھے, یک دم دائر میدان میں نکلے اور ان کو کہا کہ نہیں, وہ مراد نہیں ہو سکتے. وانزل التوراۃ والانجیل من قبل ہدل للناس. توریت اور انجیل تو انزلا ہے, یک لکھ دیے گئے, اور قرآن نزلا ہے. تو انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون میں تنزیلا نزول مراد تدریجا باب تفیل کے طور پر. یوں اللہ تعالیٰ نے اہل حق کا میدان جتوایا. مناظرے کے لیے بیدار مغزی بھی چاہیے اور اللہ کا خاص فضل اور حاضر علم. زمانے قریب میں ہمارے بزرگ محترم مولانا محمد امین صاحب اوکاڑا کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ اجتہادی رنگ نصیب کیا تھا, اور اللہ نے آپ کو ہر میدان میں سرخرو فرمایا. مولانا محمد قاسم صاحب نانوتی اپنے زمانے کے بڑے مناظر تھے, شاہ عبدالعزیز بہت زبردست مناظر تھے, شاہ اسحاق صاحب شاہ عبدالعزیز کے نواسے بھی ہے اور شاگرد بھی ہے. جب شاہ عبدالعزیز صاحب کا انتقال ہوا اور شاہ اسحاق کو ان کے مسند پر بٹھایا تو لوگوں کا خیال تھا کہ شاہ اسماعیل بیٹے وہ فصیح بلیغ زبردست مناظر محقق ہے, اور شاہ اسحاق کی زبان جو تھی وہ ایسے دیہاتی سی تھی, سیدھی سادی زبان تھی. تو ایک پادری تھا جو مولانا شاہ عبدالعزیز سے ہمیشہ مناظرہ کرتا تھا, اس نے پھر سر اٹھایا. لوگوں نے کہا ہم یہی تو کہتے تھے کہ مسند پر شاہ اسماعیل کو بٹھائے. شاہ اسحاق نے اعلان کیا کہ میں مناظرہ کروں گا. لوگ بڑے حیران ہوئے کہ یار تم تو باتیں بہت اوپر نیچے کرتے ہو, سیدھے سادے آدمی ہو, مناظرے میں تو بہت چابک دستی چاہیے. شاہ اسحاق نے ساتھی کو تسلی دی, گھبراؤ نہیں, کہ وہ بہت ناکارا پادری ہے, بہت تیز بولتا ہے. کہ کوئی بات نہیں, اگلا بولے ہی نہیں. پھر کسی نے کہا کہ اگلے بولے ہی نہیں, اور کیا مطلب ہے یار اگلا بولے ہی نہیں. جب مناظرہ شروع ہوا پادری کبو بند ہو گئے, یہ مطلب اگلا بولے نہیں. علماء کہتے ہیں نسبت باطنی غلبہ کر گئی. کہا بول پادری. کیا ہو گیا؟ عرب کہتے ہیں قوم دوبارا گا کونہ ٹھیک گا. بول جیسے نے شاہ صاحب نے اس کے منہ پہ ایسا ہاتھ پیرا, کھل گیا. اس نے کہا بس اور مناظروں کی ضرورت نہیں. اللہ کے کامل بندوں کی صفات و کمال اللہ ظاہر کرتا ہے.
جس کا کوئی نہ اس کا خدا ہوتا ہے. طالب علمی کے زمانے میں ایک مسجد میں جھگڑا تھا اہل بدعت سے, اور جمعے کی نماز پڑھنی تھی. اساتذہ کرام نے 200 طالب علموں کو کہا دورے اور صابیہ کے کہ آپ اس کے ساتھ جائیں گے, اور ظاہر ہے جب ایسی جگہ ہو تو تھوڑا سا پہلے جانا ہوتا ہے نا, تو پہلے تو طالب علموں کے مذہب میں ہے نہیں. میں وہاں چلا گیا ایک گھنٹہ پہلے اور سارے مخالفین صفوں میں بیٹھے ہیں اور ڈنڈے سوٹے لے کے, میں بھی جا کے پہلی صف میں بیٹھ گیا. اور میرے طلباء ساتھی جو تھے ایک فرد بھی نظر نہیں آیا. یا خدا یا پاک, میں زخم دیا ٹکوڑ نظر آ گیا دام عظیم پکے والا کہ سو لڑکی بھی دی ہوئی ہے سور میں ڈبائی کو استادان را لے گئے. جب ٹائم ہو گیا وہ امام صاحب آئے بڑے اچھے کپڑے پہنے ہوئے خوبصورت, داڑھی اس نے اچھی کالی کی تھی چمک دمک تھی. مجھے کہتا ہے اٹھو ممبر پہ بیٹھو تقریر کرو. میں نے سوچا کہ اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ تقریر ہمارے خلاف ہی کرے گا تو ذرا ہم کو پٹائی کا موقع مل جائے. میں نے تقریر کی, تقریر جب ختم ہوئی سنت پڑھی کا خطبہ دے دو. میں نے خطبہ دیا, میں نے کہا بھی تو گرائے گئے. کہا نماز پڑھا, میں نے نماز پڑھائی. لوگوں نے شور مچایا کہ کیا ہوا. بس میرے دل میں اللہ نے ڈالا کہ یہ بڑا پیارا طالب علم ہے اور آج کا جمعہ اس کے پیچھے پڑھتے ہیں. طالب علم اور دور درختوں میں کھڑے ہیں, اس صدمے کا رکھی شاباش شاباش, دل خوشحال نہیں چمگا فتح ہو بتا سفر اگلی نہیں ہے. نماز کے بعد میں نے اس کا شکریہ ادا کیا اور میں نے کہا کسی دن ہمارے مرکز میں آ جانا. ہمارے استاذ تھے مفتی احمد الرحمان عالمگیر بادشاہ, میرا صف ہے اساتذہ میں ان جیسے میں نے نہیں دیکھا. میں نے جا کے ان کو واقعہ سنایا, حضرت کی آنکھوں میں آنسو آئے اور میں اول تعلق کرامت دے ظاہر شے ہوا ہے. میں ٹول صفوں نے ڈنڈوں نے ڈکو. امام صاحب مجھے دور تک لے گئے اپنے طالب علموں کے حوالے کیا. آگا سر حالت پہ جگڑا شریف سر آؤ خیر دیس خبردار. وہ بنوری ٹاؤن آئے, عالمگیر بادشاہ مفتی احمد الرحمان نے ان کو کہا آپ نے ہمارے طالب علم کی قدر کی ہے, ہم بھی آپ کی قدر کریں, جو تم کہو وہ حاضر ہے. اس نے کہا نہیں بس وہ کمیٹی والی تنخواہ یہاں سے ملے تو اگلے جمعے کو مولانا اعلان کرے. میں نے اعلان کیا, مسجد ساری اہل حق کی ہو گئی الحمدللہ. ٹرسٹ بھی کرایا, اب بھی اہل حق کا جھنڈا وہاں لہرا رہا ہے. توبہ توبہ کتنے گرام. یہ مولانا صبا احسن پر جو مضمون میرا شائع ہے اور ان پر جو کتاب ہے اس میں یہ واقعہ نقل کیا ہے پورا تفصیل کے ساتھ. اور اگر ہو تم شک میں اس وحی سے جو ہم نے اتاری اپنے بندے پر, اللہ عبدنا اشہد ان محمدا عبدہ رسول. جب اعلی مقام نبی کا بیان ہوتا ہے تو اللہ کہتا ہے سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا انه هو السميع البصير. سبحان الذي اسرى بعبده وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا.
سورہ الجن میں. اور ہمارا یہ بندہ جب نماز پڑھنے لگے تو یہ مشرکین اور کافرین ان کو نماز سے منع کرتے ہیں. ارأيت الذي ينهى عبدا اذا صلى. اس لیے ایک شاعر کہتا ہے لا تدعوني الا بیا عبدها. مجھے مت پکارو مگر محبوب کا غلام کہہ کر. لا تدعوني الا بیا عبدها فإنه من أشرف أسمائي. وہ میرا بہترین نام ہے. اللہ اللہ. اہل بدعت جو عالم الغیب اور حاضر ناظر مشکل کو شاہ و شہنشاہ کے القاب استعمال کرتے قرآن سے ان کو حیا آنا چاہیے. وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا. اگر تم شک میں ہو اس وحی سے جو ہم نے اتاری اپنے بندے پر حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ امین اللہ علی وحی السماء شافع الشفعاء یوم الجزاء. سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فاتوا بسورة من مثله. لے آئے ایک چھوٹی سی سورت اس جیسی. ایک چھوٹی سی سورت لے آؤ. وہ جنگ لڑی جا رہی ہے بدر. ایک خندق وہ حدیبیہ میں رہ کے جا رہے ہیں. یہ کتنا آسان چیلنج تھا لیکن مجال نہیں ہے. پھر ایک جگہ کا فاتو بعشر سوار مثلی سورت یونس میں ہود میں. اور پہلے کہا تھا لاؤ ایک کتاب اس جیسی سورت قصص میں. اتبعو. کتاب تو کیا دس سورتیں نہیں لا سکے. دس سورتیں کیا ایک آیت چھوٹی سی. والعصر ان الانسان لفی خسر. اتنی چھوٹی سی سورت. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. روح المعانی میں ہے. قال الشافعی لو لم ينزل القرآن ونزلت هذه لكفت. اگر پورا قرآن نہیں صرف سورة والعصر نازل ہوتی موجود امت مسلمہ کی ہدایت کے لیے قیامت تک کافی تھی. ایمان کا ذکر ہے, عمل صالح کا ذکر ہے, حق کا ذکر ہے, صبر کا ذکر ہے, وعظ نصیحت امر بالمعروف نہی عن المنکر کا ذکر ہے. لو لم ينزل القرآن ونزلت هذه لكفت. قال الشافعي محمد بن ادریس المطلبی امام المذهب و مجتہد الزمان. ایک چھوٹی سی سورت. انا اعطیناک الکوثر. یہ پیغمبر کا مقام ہے. فصل لربک وانحر. یہ نبی کا پروگرام ہے. ان شانئک هو الابتر. یہ نبی کے دشمنوں کا انجام ہے. اور چاہیے کیا تھا. نبی کے مقام میں ساری سیرت و احادیث آ گئی. نبی کے پروگرام میں جملہ احکام آ گئے. جو نبی کے دشمنوں کے انجام میں سارے غزوات اور مجاہدات آ گئے. چھوٹی سی سورت. وہ قرآن تو واقعی قرآن ہے نا. اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہمیں قرآن دیا. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ ہم اور آپ قرآن کے لیے جمع ہیں. خوش قسمت ہے اللہ اس کا شکر کی توفیق دے. موجم الصغیر میں طبرانی نے ایک روایت نقل کی ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک اعرابی آیا دیہاتی بانڈچی. اب پیغمبر سے کہا سنا ہے آپ کے پاس آپ کا رب آپ کو گیت سناتا ہے. آپ نے کہا میرے اوپر وحی آتی. کہا اس میں سے کچھ سنا سکتے ہو. آپ نے کہا ابھی ابھی سورۃ اخلاص نازل ہوئی. اب وہ سناتا ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. جب آپ نے سورت تلاوت کی آرابی اٹھا اور چھلانگے مارنے لگا نعم الہ الہنا یقبل الیسیر ویعطی الجزیر و خدا تو زندہ باد زندہ باد خدا کہ اتنے تھوڑے سے پر اتنا بڑا اجر دیتا ہے. آپ بہت مسکرائے اور آپ نے صحابہ سے کہا تم سے زیادہ ایک ہی دفعہ سننے سے سمجھ آئی. سمجھ میں فرق تو ہوتا ہے نا, سب لوگ ایک جیسے نہیں ہوتے, بہت فرق ہوتا ہے. عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں میں سنتا تھا, عبداللہ ابن عمر توبہ, کہ میں سنتا تھا کہ عبداللہ ابن عباس قرآن شریف زیادہ جانتا ہے. تو میں نے ایک دن ان سے پوچھا کہ ایک مسئلہ پوچھ لوں, انہوں نے کہا بالکل. کہا ولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. کیا تفسیر ہے اس کی؟ ابن عباس نے کہا آسمان سے پانی نہیں برس رہا تھا اور زمین سے فصل نہیں اگ رہی تھی, بارش ہو گئی آسمان سے ہری بھری ہو گئی زمین. عبداللہ ابن عمر نے کہا واقعی آپ کی سمجھ سب سے زیادہ ہے. کیوں؟ آگے ہیں وَجْعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيٍّ. تفسیر وہ جو آیات سے نکلے. وہ جو مشہور قصہ ہے کہ آپس میں بنتے اور تاریخی باتیں. تو عبد الرحمن ابن عوف قریب آیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا حضرت سورۃ اخلاص کا زبردست نتیجہ نکالا ہے, اجازت ہو تو میرے پاس ایک اونٹنی ہے بس 10-15 دن میں بھی آ جائے گی, بہترین نسلی اونٹنی ہے بہت دودھ دیتی ہے, وہ اس کو دے دیں. آپ مسکرائے, آپ نے کہا ضرور, کیونکہ ابھی جبریل آیا اور فرمایا عبد الرحمن ابن عوف اس کو اونٹنی دینے والا ہے اور عبد الرحمن ابن عوف کے لیے جنت الفردوس میں 87,000 جنتی اونٹنیاں سجائی جا رہی ہیں. جب وہ شخص باہر نکلا تو ہر ایک صحابی نے ایک اونٹ حوالے کیا. جب مدینہ سے باہر نکلا اپنے حوالی میں جا رہا تھا تو 1,000 اونٹوں کا قطار تھا. اس نے کیا کہا تھا؟ نعم الہ الہنا و خدا تو زندہ باد ہے, یقبل الیسیر تھوڑا سا قبول کرتا ہے, وہ یعطی الجزیل اور کتنا زیادہ دے رہا ہے. دیکھو مانن و صورتن عمل اللہ تعالیٰ نے نصیب کیا. ہمارے لوگوں کا کیوں ذہن نہیں کھلا؟ انہوں نے مقصد نہیں بنایا اس کو, مقصد نہیں بنا رہا ہے اس کو. تبھی تو ہم کو تہذیب الاخلاق سمجھانا پڑا بیٹھ گئی کہ موبائلوں سے نہ کھیلو, جو قرآن تمہیں دیا گیا ہے وہ درس کے لیے ہے. الامور بمقاصدہا, اور اس شکر نعمت کا شکر کرو ورنہ آگے نعمتیں بند ہو جائے گی. کسی دن جانچ پڑتال کی گئی تو پٹائی نہ ہو جائے گی. خادمین و ناظمین نے مجھے کہا کہ آپ مکمل دوبارہ اعلان کریں پھر ان کو سیدھا کرنا ہمیں آتا ہے. تو آپ مقصد بنائیں تو سب کچھ آسان ہو جائے گا. محبت تجھ کو آداب محبت خود سکھا دے گی. فاتو بسورت من مثلہ, لے آؤ ایک چھوٹی سی سورت اس جیسی. صرف عربی عالمون تعلمون سے سورت نہیں ہوتی, وہ مسلمہ کذاب نے بنایا تھا سورت فیل کے طرز پر. الفیل ملفیل وما ادراک ملفیل له ذنب وبیل وخرطوم طویل. اور ایک چوکری کو دیا قمیص کو کہ یہ دے آؤ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو. وہ قمیص جو تھی نا چوکری, وہ اس کو ایسا ایسا دیکھ رہی تھی. مسلمہ نے کہا عیش تنظوری, کیا دیکھ رہی؟
اس نے کہا قتب کا تلان والے کی. یہ تحریر لعنت کر رہی ہے آپ, یہ کیا چیز ہے, یہ تو عجائب گھر والے بھی نہیں لیں گے. جہاں آتی ہے شعر پڑے ہوئے, الفیل ملفیل ما ادراک ملفیل لہو ذنب وبیل, اس کی دم ہے اور ایک سونڈ ہے, لہو خرطوم طویل. اس نے کہا ادھر دیکھو, الم ترا کیف فعل ربک بے اصحاب الفیل, سب سے پہلے رب کا تعارف اور قدرتوں کا تعارف ہے. الم یجعل کیدہم فی تدلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلہم کعصف مأکول. ہمارے زمانے میں جو مسیلم ہے پنجاب تھا مرزا غلام احمد قادیانی, اس نے بھی ایک سورت بنائی تھی, انا انزلنا فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر, اس کے طرز پر انا انزلنا فی قادیان وما ادراک ما القادیان مملوف من الخیرات والحسان. قادیان کیا ہے؟ حسین دوشیزاؤں سے بھرا ہوا ہے. مزاج تو وہی تھا نا جو مولوی محمد علی لاہوری اور ڈاکٹر احمد کمال نے کہا, وہی مزاج تھا. ہدایت کا ایک لفظ نہیں ہے, بازار حسن کے تذکرے ہیں. مملوف من الخیرات والحساب, حسین جمیل لڑکیوں سے کمر کا ذریعہ. تو ہر دور ہر زمانے میں مقابلہ ہوا ہے لیکن ناکام ہوئے ہیں, تباہ و برباد ہو چکے ہیں. قرآن کی تحدید, اس کو مفسرین تحدید کہتے ہیں, للکارنا, تحدید للکارنا. اور اگر تم شک میں ہوئے محاطب ہو اس وحی سے جو ہم نے نازل کی یعنی قرآن اپنے خاص بندے پر, پس لے آؤ ایک سورت اس جیسی, وہ دو سعدا کو پکارو اپنے معبود لوگوں کو جن کو تم ہر جگہ موجود سمجھتے ہو, من دون اللہ اللہ کے سوا ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا, اگر تم نہ کر سکو, وَلَمْ تَفْعَلُوا, اور ہرگز نہیں کر سکو گے, فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ, پس بچو اس آگ سے جس کا ایندھن لوگ ہے اور پتھر. وہ عدت للکافرین, یہ تیار کی گئی ہے کافروں کے واسطے. معلوم ہوا کہ دین کا مقابلہ کرنا حرام ناجائز ہے, قرآن اور سنت کے مقابلے میں مضامین لانا حرام ناجائز ہے, اہل دین کو نیچے دکھانا والا ہمیشہ نیچے ہوگا. مدرسوں کے بارے میں خلاف تہذیب قوانین بنانا بجائے راحت پہنچانے کے انہیں اذیتوں میں ڈالنا, اس بادشاہ کا سر نیچے اور بچ رہے اس سے اوپر, اور یہ سرخ والا لالا سورا لالا بتم عربستان میں ذلیل و خوار والا خر نبر زرخشا دین دشمنا ایسے لگتی. علماء دین کہتے ہیں کہ فرمایا کہ لوگ جلیں گے تو بت پرست مشرق بدعتی جلیں گے, اور پتھر کہتے ہیں وہ پتھر جو مندروں میں استعمال ہوا, واہ کمال ہے. اور یہ جو ان عبادت گاہوں میں جہاں توحید کے خلاف اور سنت کے خلاف باتیں ہوتی ہیں, یہ پتھر بھی جلیں گے. ان کو چندہ دینا اور چندہ دینے والے بھی اندیشہ ہے کہ جلیں گے, کیونکہ پیغمبر کی حدیث مشکات اعتصام بالکتاب والسنہ میں موجود ہے, من وقر صاحب بدع, وفی روایہ من اعان صاحب البدع, جس نے بدعتی کی تکریم کی یا اس کی مدد کی, فقد اعان علی ہدم الاسلام, اس نے اسلام کی عمارت گرانے کی کوشش کی. تو یہ تو سمجھتے ہیں ہمارا چندہ دیتے ہیں بچے تو پڑھی رہے ہیں اور اللہ اللہ تو کیا جا رہا ہے, لیکن اللہ کے رسول کہتے ہیں نہیں, یہ دین کی دشمنی میں دے رہے ہو. وہ بت پرستوں کے ذمہ دار بنے ہوئے, ان کے جانشین بنے ہوئے.
تهذيب کی گئی یعنی تنذیر کی گئی جنہوں نے دین کا یا قرآن کا یا سنت کا یا پیغمبر کا یا شاعر دین و ملت کا مقابلہ کیا تو اب وہ لوگ جنہوں نے اتباع کیا تصدیق کی ان کو خوشخبری ضروری ہے وہ وعید ہے اور یہ وعد ہے وہ تنذیر ہے اور یہ تبشیر ہے کیا کر رہے ہیں ردا خوندن اعلان شو سار تا بے دیران لی بیا ہوا نن خو خیال تا لیکن چی نن خو دی مخ کے بشان دینا سی چی سبا دی ران لی بیا بیا سر کان لهم ولنا شان چی سم رہ ہوا انو لگ دیا دیر والا نن خو پریدا لیکن چی نن خو من تنبیو کرنا دیو پا یو تنبیو سڑی کی گی ننو اسیم تا اشارتا و کمسل پا لورد نسڑے کی فرمایا وبشر الذين امنوا خوشخبری دے ایمان والوں کو وعملوا الصالحات اور عمل کیے نیک ان لهم جنات ان کے لیے جنتیں ہیں اللہ نصیب فرمائے تجری من تحت الانہار کے بہے گی اس کے نیچے نہریں چار نہریں مثل الجنة التي وعد المتقون فيها انہار من ماء غیر آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر وأنهار من عسل مصفى وأنهار من خمر لذة للشاربين نیچے کیونکہ اگر یہاں نہر بہے تو ہم کہاں بیٹھیں گے نہر بہ رہی ہے لیکن اندر اندر انڈر گراؤنڈ سارا پانی آ رہا ہے الحمدللہ یہ ایک اعلیٰ ڈسپلن ہے کہ کام بھی ہو نقصان بھی نہ ہو زمین دوز نہریں ہوگی کلما رزقوا منہا جب کبھی دیے جائے گا جنتیوں کو اس میں سے من ثمرات پھلوں کا رزقا خوراک پھل سبحان اللہ اعلیٰ خوراک قالوا هذا الذي رزقنا من قبل کہیں گے یہ تو وہی ہے جو دیا جاتا تھا ہم کو پہلے بھی یہ وہی مالٹا ہے وہی سنترا ہے وہی کیلا ہے وأتوا به متشابها اور دیا جائے گا ان کو ایک جیسے کہیں گے کہ یہ وہی ہے لیکن جب کھائیں گے تو ذائقہ اور وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ اور ان کے لئے جنتوں میں بیویاں ہوگی پاک و صاف وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ اور یہ جنتوں میں ہمیشہ رہیں گے جب آدمی سارے مزے کرے اچھے قسم کے کھانے کھائیں مختلف قسم کا فروٹ استعمال کرے تو پھر ضرورت ہوگی کہ پوری بشاشت کے لئے کوئی پیاری سی اچھی سی پاک دامن سی عفیف سی آگے تم خود جانتے ہو وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ ان جنتیوں کے لیے جنتوں میں بیویاں ہوں گی پاک صاف یہ بھی تفسیروں میں ہے پتہ نہیں شیخ القرآن کیوں ناراض ہو رہا ہے کہ ان کے لیے کوئی ماہواری نہیں کوئی نفاس نہیں کوئی خراب خون نہیں کوئی گندی عادتیں نہیں حورٌ مقصوراتٌ فی الخیال پردوں میں اور خیموں میں بند ہوگی اللہ اکبر فیہن خیراتٌ حسان خوبصورت اور نیک سیرت سبحان اللہ ان سے پہلے کسی نے چھوا نہیں ہوگا نہ انس نے نہ جن نے لم یتمثہم نہ قبلہم انس ولا جن توبہ
دنیا کی عورتوں کی کمزوری ہے تو واضح ہے. اللہ اس لیے فقہا کہتے تزویج افضل تجرید سے, شادی کرنا یہ بہتر ہے شادی نہ کرنے سے. شادی نہ کرنے کو کہتے تجرید, تجرد اختیار کرنا, اور شادی کرنے کو کہتے تزویج, تزوج اختیار کرنا. وعلی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ, آپ سے پہلے جو پیغمبر ہوئے, وَجْعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً, سب کی بیویاں تھی, سب کے بچے ہوئے, کسی نے بھی دین کا کام نہیں چھوڑا. سبحان اللہ, ہمارے پیغمبر کی وفات کے وقت نو, ایک وقت میں 11, کل ممتوحات 17, بما اما اور جواری 37, ابن حجر فتح الباری تاریخ دمیاتی, کل ازواج مطہرات بما جواری اور اما کے وہ 37 ہے, اور منکوحات 17 ہے. ایک وقت میں اکٹھی ہوئی ہے 11, اور وفات کے وقت بخاری میں توفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وَلَهُ يَوْمَئِذٍ تِسْعُ نِسْوَةٍ. کثرت الازدواج علو شان کی دلیل ہے, تعدد ازدواج کمال بشریت کی دلیل ہے. شادی ایک کی جگہ دو, دو کی جگہ تین, تین کی جگہ چار کرے, زنا نہ کرے, بدفعلی نہ کرے, بدچلنی نہ کرے, اپنا منہ کالا نہ کرائے. شادی شادی ہے, خانہ آبادی ہے, جو اس کو نہ مانے اس کی بربادی ہے. لیکن جو شادی نہیں کرتے وہ گلی گلی پاسی غٹ کاری پرو باسی آنور تماشی بیڑے رہے گئے. تو اسلام صاف ستھرا مذہب ہے, اسلام پاکی اور عفت مانگ رہا ہے. باقی اکابر علماء نے اس پر کتابیں لکھی ہے. شیخ رشید علی رضا مصری نے تفسیر المنار کے علاوہ ایک کتاب لکھی ہے, حکمت و تعدد ازواج النبی, مصر سے شائع ہے, کتاب قیمتی ہے. پاکستان میں بھی کچھ علماء نے مسلمان خاون مسلمان بیوی بہت ساری شادیوں کی حکمت, مولانا عبد المعبود صاحب راولپنڈی بزرگ نے پیغمبر کی بیویاں, پیغمبر کی شہزادیاں, یعنی بیٹیاں, ان پر کتابیں لکھی. اللہ اکبر. امام شافعی کے خیال میں تجرد افضل ازدواج سے. وہ کہتے ہیں مصروفیت پیدا ہوتی ہے, چون چون ہوتا ہے, آدمی ادھر سے ادھر ہو جاتا ہے. اِنَّ الْغَلَدَ مَجْبَلَةٍ مَبْخَلَا, اولاد کی وجہ سے آدمی بخیل و کمزور ہو جاتا ہے, یعنی بچے رہ جائیں گے کیا کروں. امام اعظم کہتے ہیں کہ تزویج افضل ہے, کیونکہ امت تو تزویج سے چلی ہے نا, تجرد سے تو امت نہیں پیدا ہوتی. اور ان جنتیوں کو جنتوں میں ازواج مطہرہ, ازواج زوج کی جمع ہے, زوج بال خاون اور بیوی دونوں پر بولا جاتا ہے. زوجتم, زوجہ, اس کا استعمال کم ہوا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ جنتی جنتوں میں ہمیشہ رہیں گے, قوم فیہا خالدون, کیونکہ دنیا میں ہم خوبصورت مسجد میں ہیں, ٹھنڈے پنکھے چل رہے ہیں, اللہ نے فضل کیا, اچھی فضا ہے, خدا ہمیشہ خوشگوار و پائیدار رکھے. لیکن ایک وقت ہے, آئے ہائے, مرا در منزل جانا چے امن و عیش چور ہر دم, مرا در منزل جانا چے امن و عیش چور ہر دم,
جرس فریاد می در کبر بندی محمل دریغا کبر خوان الوان عمر او دمی چند خود دند گویند بسر افسوس زندگی کے دسترخوان پر ابھی بیٹھ گیا تھا چند والے اٹھائے اور مجھے کہا بس تیرا کام پورا ہے نہ دکوڑے چرت ازم نہ سفر کرما او بے سفر مغسی گلار دا عمر رحمان بابا لو کان فی الدنیا خلود لأحد لکان رسول اللہ فیہ مخلدا اگر دنیا میں کسی کے لیے ہمیشگی ہوتی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک زندہ رہنا چاہیے تھا وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد ہم نے آپ سے پہلے بھی کسی کو ہمیشگی نہیں دی افئن مت فہم الخالدون اگر آپ مر گئے تو یہ کون سے ہمیشہ رہیں گے کل نفس ذائقۃ الموت ہر زی روح چکنے والا ہے موت کو ترجمہ یہ کرو موت کا ذائقہ و ذائقہ تو خود مضاف موت کی طرف غلط ترجمہ کیا جا رہا ہے ترکیب سے ہٹ کر وہم فیہا خالدون اور یہ جنتی جنتوں میں ہمیشہ رہیں گے کیونکہ دنیا بھی بڑا بازار تھا بڑی حسین کائنات تھی بڑے رشتہ دار تھے بڑی عزت و آبرو تھی نہ کدس روزر سڑے نہ خوچ مڑشی نہ نم پہ جہان پاتے نہ نو مڑشی زندگی تو بے وفا ہے توبہ جہان اے برادر نہ مانت بکس دل اندر جہان آفری بند بس جہان وفا نہیں کرتا یہاں اللہ سے تعلق پیدا کر مکن تک یہ در ملک پائے و پشت کہ بسیار کس جوت پر ورد کشت دنیا اور اس کے پائیداری پر تکیہ نہ کرنا تیرے جیسا بہتوں کو پالا پھر پچھاڑا چو آہنگ رفتن کند جان پاک چبر تخت مردن چبر خائق جب روح نکلنے کا وقت آئے گا یہ نہیں دیکھا جائے کہ شاہی تخت پر ہو یا زمین پر ہو تڑپ تڑپ کے جائے گا چونکہ مثالیں بیان ہوئی اللہ رب العالمین نے تفہیم حال کے لیے مثالیں دی ایک مثال حال کفار کی ایک مثال حال نفاق کی یا دونوں جیسے جمہور مفسرین علی احوال النفاق تو بعض لوگوں نے کہا خدا کی شان نہیں ہے کتنی چھوٹی چھوٹی چیزوں کا ذکر کرے اللہ کو کیا ضرورت ہے بھائی ضرورت خدا کو نہیں ضرورت تم کو ہے مثال ممثل لہو کے لیے ہوتی ہے بعض لوگ کہتے بھی ہے یار اتنے اشعار پڑھتا ہے اتنے واقعات سناتا ہے وہ یار یہ ضروری ہے نا اس سے تم بیدار رہتے ہو اور میں ایسا سو جاؤ گے جیسے مرا ہوا ہو قرآن میں تو تسکین ہے تطمین ہے لوریہ دیتا ہے اللہ للو للو او طالبان جیسے دی لکا گڑی گوڑو توبہ لوریہ دیتا ہے قرآن اور بیدار کرتا ہے تو ایسا اوہو فضل منان پہنچ گیا نسخے نہ رکھنے والوں کی پٹائی کے لیے نسخے نہ رکھنے والوں آج میں نے تمہاری سفارش کی کل تمہاری پٹائی کی سفارش کروں گا تم نے کتنی بے وفائی بد تہذیبی کی
ہم نے تمہیں نسخہ دیا، جب تک نسخہ نہیں آیا قرآن شروع نہیں کر رہا تھا، کہ طالب کے پاس قرآن شریف ہمارا دیا ہوا نہیں ہے تو کیسے شروع کروں، تم نے یہاں سے لے لیا اور پتنی کہاں رکھ دیا، ایسا نہیں کرو. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب مثلا، بے شک اللہ حیا نہیں کرتے کہ بیان نہ کرے مثال، مثلا ما کوئی مثال، بعوضتا مچھر کی، فما فوقها یا اس سے اوپر کی چیز. معانی القرآن میں فرا نے کہا ہے فما فوقها فی الخلقت، اس سے چھوٹی چیزیں بھی ہوتی ہیں جیسے ننی منی چونٹیاں. فاما الذین آمنوا، پس وہ لوگ جو ایمان لائے، ایمان والے ہیں، فیعلمون، وہ جانتے ہیں، ان الحق، یہ مثال برحق ہے، من ربهم، ان کے رب کے ہاں سے. واما الذین کفروا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، فیقولون ماذا اراد اللہ بهذا مثلا، کہتے ہیں کیا ارادہ ہے اللہ کا ان مثالوں سے، انہیں اللہ کو مثالیں نہیں دینا چاہیے. یضل بھی کثیرا، بھٹکاتے اللہ ان مثالوں سے بتیروں کو، ویہدی بھی کثیرا، اور ہدایت دیتا ہے بتیروں کو. وما یضل بھی الا الفاسقین، اور نہیں بھٹکاتا ہے اس سے مگر بیراہ روی کرنے والوں کو، بیراہ روی فاسق. فاسقہ کے معنی ہیں پھل کا خوشے سے باہر آنا. فاسق کو فاسق اس لیے کہتے کہ وہ بھی گناہ کے ذریعے شریعت کی حد سے نکلتا ہے. الذین ینقضون عهد اللہ من بعد میثاقہ، یہ وہ لوگ ہیں جو توڑتے ہیں خدائی عہد کو پختہ ہونے کے بعد. ویقطعون ما امر اللہ به، اور توڑتے ہیں وہ جو حکم دیا اللہ نے، ایوسلا، کہ وہ جوڑ دیا جائے. ویفسدون فی الارض، اور کہرام مچاتے ہیں ملکوں میں. اولئک هم الخاسرون، یہ لوگ تباہ و برباد ہیں. فرمایا کہ مثالیں تو ہم بیان کرتے ہیں. یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگ ایک مثال بیان ہو رہی ہے، کان لگا کے سنو. ان الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له، جن کو تم پکارتے ہو وہ ایک مکی پیدا نہیں کر سکتے ہیں اگر تو سارے مل کے ہو جائے. وہی يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه من، اگر مکی ان کا حلوہ چڑھانا اٹھا لے جائے چھڑا نہیں سکتے. آئے ہائے ہائے. وَإِن يَسْلُبُهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنْقِذُوهُ مِنْ، ضَعُفَ الطَّالِبُ وَالْمَطْلُوبُ، مانگنے والا جس سے مانگا جاتا ہے دونوں میں کم میں. مثال بیان ہو گئی، مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح، دیکھو مثال بیان ہو، مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثل حبة انبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء. کب ایک آدمی نے کتاب لکھی ہے اس کا نام الامثال، قرآن کریم میں جتنی مثالیں ہیں جمع کی، اور احادیث کی مثالیں تو جمع کرنا جلد مجلدات ہو جائے گی. بے شک اللہ تعالی حیا نہیں کرتے، کیا مطلب حیا؟ خلق یبعث المرء علی ارتکاب المحمود ویمنعه عن ارتکاب القبیح. حافظ ابن حجر نے فتح الباری شرح بخاری میں، اور عینی نے عمدہ میں، اور کرمانی نے لامی میں، شارحین کبار نے خلق کہا ہے. حیا وہ خلق ہے جو آدمی کو اچھے کا کہے برے سے روکے.
اے اللہ سبحان اللہ. اہل حق حیادار ہے، ہر بات نہیں کر سکتے. اہل باطل بے حیا و بے شرم ہے، وہ ہر بات کرتے ہیں. ان کی مثال کتوں کی ہے. کلاب هذه الامه اهل البدع، پتا ہے صوفیاء میں. وہ ایک آدمی کو کتے نے ڈسا تھا نا، فریاد کر رہا تھا. چھوٹی سی ننی منی گھر میں تھی، وہ آئی، بابا جی کیا بات ہے؟ بیٹی مجھے کتے نے کاٹا ہے. کیسے کاٹا؟ کہا کہ میرے انگوٹھے کو منہ میں لیا، آن دانتوں میں دبایا. کہا کتے کے منہ میں کتنے دانت ہوتے؟ کہا چھ. کہا آپ کے منہ میں کتنے ہیں؟ کہا 32. کہا جب کتا آپ کا انگوٹا منہ میں چبا رہا تھا، اس دوران آپ اس کی دھم چبا لیتے؟ بابا جی نے کہا بی بی وہ اس لیے کاٹ رہا تھا کہ وہ کتا تھا، اور میں نہیں کاٹ سکتا تھا کہ میں انسان. حیا ایک دولت ہے. انبیاء علیہ السلام کی جو 7 صفات ہیں، کامل الحیا، کامل العقل، کامل العلم. حیا عقل علم میں پورے، تین ادھر سے لو چار ادھر سے لو. عبادت، شجاعت، سخاوت، صباحت، 7 صفات ہو گئی. شجاعت مانا بہادر. ان النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں پیغمبر ہوں، اس میں کوئی جھوٹ نہیں، میں عبد المطلب کی اولاد میں سے ہوں، میدان چھوڑ کے بھاگوں گا نہیں. حنین کے موقع پہ آپ فرماتے ہیں. اور سخاوت، ان محمد یوتی فیوتی، وہ محمد پورے کے پورے ریڑ بکری اور اونٹوں کے حوالے کرتے. سخا اللہ نصیب کرے. اور عبادت بکثرت، آپ عشاء کے بعد گھر جا کے 8 رکعت پڑھتے تھے، 4 4، حنفیہ کی رائے. لا تسأل عن حسنهن وطولهن، پوچھو نہیں کتنے خوبصورت پڑھتے تھے اور کتنی لمبی. یہ قیام اللیل ہے. اور صبح کے رات اٹھ کے فجر سے پہلے، فصلى رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم رکعتین ثم اوترا، 6 مرتبہ 2 2، 12 رکعت. اور اخیر میں وتر، وتروں کے بعد آپ نے کبھی نفل نہیں پڑھے. جو 2 رکعت آتے ہیں وہ رکعت الفجر ہے، اس میں کوئی شک ہی نہیں کہ وقت داخل ہو جائے، 2 رکعت پڑھ لے فجر. وتروں کے بعد نفل پڑھنا، اجانو آخر صلاتکم باللیل وترن کے منافی ہے. لوگوں کو یہ کہنا کہ پڑھ سکتے ہیں، نبی کا مقابلہ ہے، امتی کو شرم کرنا چاہیے. یا وہ جاہل ہے اس حدیث متواتر سے جو حدیث کی تمام کتابوں میں ہے، اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا، رات کے آخری نماز وتر بنایا کرو اور تم نفلے بناتے ہو، تم نبوت کو مانتے نہیں ہو کیا؟ یا نبوت میں شریک ہو رہے ہو؟ شان ورشا کشف الستر میں حضرت بنوری ابواب الوتر میں لکھتے ہیں، اگر کہیں وتروں کے بعد 2 رکعت کا ذکر ہو تو انور شاہ صاحب کہتے ہیں یہ 2 رکعت پہلے کی ہوگی، بعد میں تو منع ہے. اور ملا علی قاری بھی یہی کہتے ہیں. جمہور محدثین کہتے ہیں وتروں کے بعد آپ سے صحیح سند سے نفل ثابت نہیں، اگر ہو تو اس وقت ہوگی جب آپ نے نہیں کہا تھا کہ وتر آخری پڑھو، اس کے بعد کبھی بھی نہیں ہو سکتا.
مولانا محمد یوسف لدھیانوی ایک دفعہ مجھے کہتے ہیں یار لوگوں کو نفلوں سے منع کرتے ہیں. میں نے کہا غلط, نفلوں سے تو آپ بھی منع کرتے ہیں, عصر کے بعد پڑھنے سے, فجر کے وقت پڑھنے سے. ہاں وہ تو منع ہے, کس چیز سے منع ہے؟ یہ بھی تو منع ہے. کون سی حدیث ہے؟ میں نے کہا اجعلوا آخر صلاتکم باللیل وترا, بالکل گنجائش نہیں. میں نے کہا نہیں. تو وہ جو دو رکعت پڑی گئی ہے کون سی دو رکعت؟ کہا ترمذی میں. میں نے کہا موسیٰ ابن میمون جو اس میں مرائی اس میں قذاب و زائے, ذہبی نے میزان میں, حافظ نے لسان میں وضاحت کی. مجھے کہتے ہیں مجھے منع دکھاؤ بس میں آج سے آپ کا مرید ہو جاؤں گا. میں نے کہا میں دکھا دوں گا لیکن آپ نہیں مانیں گے. میں نے سنن کبرا للبیحقی عہدے دیدر کی طرح کی, وہ منگوائی ان کیا. اور امام بیحقی باب قائم کرتے ہیں, باب ان الرکعتین اللتین بعد الوتر ترکتا, وتروں کے بعد دو رکعت نفل متروک ہو چکی ہے. والعمل بالمتروک حرام کالعمل بالمنسوخ حرام. متروک دکھایا مولانا کا بس میں نہیں پڑھوں. ابو داؤد شریف کی جو شرح مولانا خلیل احمد نے لکھی ہے بذل المجہود, اس کی ساتویں جلد میں 20 جلدوں والی بذل, مولانا خلیل احمد نے وہ حدیث وہ قول نقل کیا. قال الحسن کانت السلف یمنعون التنفل بعد ما اوترا. حسن بصری کہتے ہیں ہمارے بزرگ وتروں کے بعد نفلیں منع کرتے تھے. اب میں منع کرتا ہوں کہ وتروں کے بعد نفل, وہی شاید ہو گیا میرے کیا مجارے میں ہو کیا چیز. طالب علم درجے کا آدمی عوام, یہ تو ہمارے پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور میں نے اس حدیث پر غیرت کی ہے. اور میں علماء اور طلباء اور مسلمانوں کو کہتا ہوں کہ جتنے نفل وتروں سے پہلے پڑھو. دار العلوم دیوبند نے فتویٰ تو لکھا ہے کہ ہاں تمام نفل وتروں کے بعد ہو, توبہ وتروں سے پہلے ہو. لیکن اخیر میں کہتے ہیں اگر کوئی وتروں کے بعد بھی پڑھے تو تم منع نہ کرو نا, تم منع نہ کرو, پیغمبر منع کر چکے. پتہ نہیں لگے سو سو دو بندے جو ایک مقبوضہ ہے اور ایک جو ہے نا وقف ہے. یہی تو نقصان کی بات ہے کہ خود جانتے نہیں اور جاننے والے کو چلنے نہیں دیتے. افسوس صد افسوس, اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. خود اپنے لوگ اپنا موقف کمزور کر دے. ان اللہ لا یستحیی ان یضرب, بے شک اللہ تعالی ایسے نہیں ہے کہ حیا کرے بیان کرنے سے. مسلما, کوئی سی مثال, بعوضتن مچھر کی, فما فوقہا یا اس سے بڑی یا چھوٹی. فوق وجود میں اور فوق کا معنی صغر میں ہو تو اور زیادہ باریک ہو جائے. فما فوقہا فی الخلقت قلب, جیسے مکی ہے, مکی مچھر سے بڑی ہے. اللہ, کبر میں یا صغر میں, فما فوقا. جیسے ایک آدمی ہے چھوٹے قد کا, آپ ایک اور لے ہے اس کا آدھا, بالکل دبوتل بوجا, تو وہ اس سے بھی زیادہ ہے نا چھوٹا ہونے میں. تو صغر اس سے بھی زیادہ ہے عجیب الخلقت ہونے میں. اس کو حدیث میں نعاشین کہتے ہیں. پیغمبر بہت ڈرتے تھے ان سے. فاما الذین آمنوا, پس وہ لوگ جو ایمان والے, فیعلمون, پس وہ جانتے ہیں, انہ الحق من ربهم, کی مثال برحق ہے رب کی طرف سے. واما الذین کفروا, اور وہ جو کافر ہیں,
فيقولون پس کہتے ہیں ماذا اراد الله بهذا مثلا کیا ارادہ اللہ کا ان مثالوں سے يدل به كثيرا بھٹکاتا ہے اس سے بتیروں کو ويهدي به كثيرا اور ہدایت دیتا ہے اس سے بتیروں کو وما يدل به الا الفاسقين نہیں بھٹکاتا ہے اس سے مگر بے راہ روی کرنے والوں کو الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه وہ جو توڑتے ہیں عہد و پیمان اللہ کا پختہ ہونے کے بعد پہلا مسئلہ تو یہ کہ عہد و پیمان توڑنا مناسب نہیں ایک وعد ہے وعد وعدہ یا عہدو دو آدمیوں کے درمیان ایک عہد ہے کئی آدمیوں کے درمیان وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ اور ایک میثاق ہے قوم اور قبیلوں کے درمیان وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کے عہد و پیمان کو پختہ ہونے کے بعد ہم نے کہا ہے لا الہ الا اللہ نہیں ہے معبود مگر ایک اللہ پھر درگاہوں سے کیسے مانتے ہیں اسی کلمے سے تو ہم بت پرستوں کو روکتے ہیں تو قبر پرستوں کو کیوں نہیں روکتے اللہ ہم نے قرآن پڑھا وَأَوْفُوا بِالْأَحَدُ عہد و پیمان پورا کرو پھر کیسے اس سے برخلاف کرتے ہیں آپ نے فارم بھرائے کہ میں عزت و آرام سے تفسیر پڑھوں گا پھر یہاں بیٹھ کر کیسے سوتے ہیں اور موبائل سے کھیلتے ہیں ہم نے تفسیر پڑھنے والا سمجھ کر خاص نسخہ منگوا کی دیا تم نے اس کو گھر میں رکھ دیا ہے ادھر کلو پڑو ہے یہ کوئی عہد و پیمان یہ کمزوری ہے جہاں عہد و پیمان میں فرق آئے گا نظام درہم درہم ہوگا یاد رکھیں مجھ پر جو حقوق ہے میں اس کے لئے کمر بستا ہوں اللہ کے فضل سے خداوند تعالیٰ توفیق دے مجھے امید ہے کہ میرے جو اعوان ہیں ناظم صاحبان خادمین وہ بھی خیال رکھیں گے انشاءاللہ تعالی تو آپ بھی خیال رکھیں کہ کوئی گلہ شکوہ پیدا نہ ہو وہ دن یاد کرے جب سارے 12:30 بجے تک درس تفسیر ہوتا 11 بجے تو وقفہ ہوتا تھا 10-15 منٹ کا اب 11 بجے دعا ہوتی تو 3 گھنٹے کے درس اور آپ 24 گھنٹے کے لیے ٹھہرے ہوئے یا دور سے احباب بزرگ دوست آتے ہیں تو خیال رکھنا چاہیے یہ فاسق وہی لوگ جو توڑتے ہیں عہد و پیمان کو پختہ ہونے کے بعد وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ اور توڑتے ہیں وہ جو اللہ نے حکم دیا کہ جوڑ دیا جائے کہتے ہیں صلہ رحمی کرنا چاہیے اعزاء اقربا بہن بھائی ان سے بہت اچھا تعلق ہو وی جانا میں بدکری زب خکڑما ہے خدا بدبد سزا اختلا ورکبنا ہے کوئی جی وہ اچھے نہیں ہے وہ اچھے نہیں ہے پھر اس تم بھی اچھے نہیں ہے تو ایک جیسے ہوگا وہ اچھے نہیں ہوں گے ایک عالم دین جب خط لکھتا تھا کہتے میرے اقارب کو عین کے ساتھ اقرب لڑمانان بیماران لڑمانان نہیں ہوئے خوڑا سو میرے اعزاء اور اقرب اقارب عین قاف اقارب کو سلام کہے حدیث میں ہے کچھ نہ کچھ ٹکاتے رہو کچھ نہ کچھ دیتے رہو کبھی پیسے کبھی کپڑے کبھی تحفے کبھی راشن تو یہ خوش رہیں گے سبحان اللہ اللہ ہمیں توفیق دے اور کوشش کریں گے تو عمل نصیب ہو جائے گا سن 1988 میں 7 پارے بخاری کے ہو چکے تھے اور کتاب الطہارت اور کتاب الصلاۃ ترمذی میں مکمل ہو گئی تھی
راوند اجتماع میں دوستوں کے ساتھ گیا اپنی گاڑی میں بائی روڈ اور وہاں سے سرحد جہانگیرہ اور وہاں کے جامع المعقول والمنقول شیخ القرآن والحدیث استاذ العالم مولانا حمداللہ صاحب داگئی شفاهم اللہ شفاء عاجلا وبارك الله في حياتهم القيمة وكثر الله امثالهم واتباع ان کی خدمت میں حاضری دی واپسی پر منصور بھائی گاڑی چلا رہے تھے دن بھر کے تھکے ہوئے تھے لاہور موڑ پر تیز رفتار گاڑی موڑ میں ٹرن نہ ہو سکی آگے گر گئی عاجز فقیر کی ٹانگ ٹوٹی استاذ محترم مولانا عبدالحنان کی کمر ٹوٹی اور سبا احسن و منصور بھائی مہمان تھے دونوں بچ گئے سرحد کی زمین مہمان نواز ہے اپنوں کی پٹائی لگائی مہمانوں کو شاباش دی کچھ بھی نہیں خراش بھی نہیں ہے اللہ کی شان دے تو جب یہ اطلاع جہانگیر پہنچی تو میرے ایک قریبی شخص نے کہا ٹانگ ٹوٹ گئی وہ تو پھر جڑ جائے گی ہم تو انتظار میں تھے کہ گردن ٹوٹے سٹے مات نہ شوٹ بیا جوڑے گیا برش لوگ ایسے شیطان ہیں کہ اس نے ٹیپ کیا مجھے لا کر سنایا میں نے سنا ٹھیک اتنے میں وہ آدمی آئے مجھے دیکھ اخبر خبر یہ رش میں نے دل میں سوچا غریب ہے مسکین ہے میں نے اس کو 50,000 روپے دیے میں نے کہا یہ لے لو گھر جاؤ ایک گائے کاٹو اور اس میں چاول واول ڈال کے محلے والوں کو سب کو خیرات کھلاؤ کہ اللہ میں صحت دے وہ چغل خور بیٹھا ہوا تھا مجھے کہتا ہے یہ مطلب تھا کیسٹ کا میں نے کہا یہ مطلب تھا کہ تم مجھے برا سکھاؤ گے میں برا نہیں مانوں گا الحمدللہ الحمدللہ کبھی بھی اپنوں سے مقابلے نہ کرو عفو سے کام لو رحمت سے کام لو خیر ہے نا پھر مختلف خلق میں سے چلو ہم نے اور آپ نے اتنا علم پڑھا ہے اتنے گھنٹوں قرآن پڑھتے تفسیر پڑھتے ہزاروں طلباء دوستوں کو پڑھاتے ہیں ان غریبوں کو کیا معلوم آؤ جاہلان دی دا جاہل دا ہم دمائن اب بہتر وی او کہر چا سر ہم دمشی اجدہا جاہل خو اجدا تو آپ کو کاٹے گا یا آپ کی اولاد کو لیکن جاہل تیری نسل تباہ کر دے نہ د جاہل دہم دمئی نہ بہتر او چار چا سر ہم دمش اجدہ اللہ اللہ بہت خیال رکھو اپنے اکابر کا دوستوں کا رشتہ داروں کا مت مقابلہ کرو معاف کرو سبحان اللہ اللہ بہت خوش ہوتا ہے اس حدیث شریف میں ہے سل من قطع کا تم جڑ جاؤ جس نے تعلق توڑا ہے آپ کے ساتھ وعف عن من ظلمک معاف کرو جس نے آپ کے ساتھ ظلم کیا واحسن الی من اساء الیک اور احسان کرو تم تو ہو بھی احسنی احسن تفسیر پڑھ رہے ہو احسن مسجد میں بیٹھے ہوئے ہو احسنی فضائیں ہیں اور احسنوں کا برمار ہے گل گلزار ہے خدا قیامت تک رو بہار رکھے اور احسان کرو جس نے آپ کے ساتھ برا کیا آئے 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 اگر میں نے آپ کو وہ تاریخ سنائی جو مجھ پہ گزری ہے اپنوں کے ہاتھ سے آپ حیران ہو جائیں گے کہ آپ زندہ کیسے رہے اور وہ جنہوں نے سب سے بڑے ظلم کیے ان کو میں نے ایک ایک دو دو دفعہ حج اور عمرے پر بھیجا ہے تاکہ میرا دل کا میل دور ہو جائے کیا تو آتا ہے بد چاہیے ری
وہی دزڑ میں یو اللہ خبر دے جو دنیا گئی علم پہ صلاح خبر ہوما توبہ اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ وہ سب کے سب یہاں آئے ہیں احسن العلوم کے دسترخان سے مستفید ہوئے ہیں اور اس عاجز اور فقیر کے بظاہر جراح اور زورور مزاج نے ان کے ساتھ رحمتوں کا عفو کا بہترین سلوک کرنے کا برتاؤ کیا ہے اللہ ہمیشہ ہمیں نصیب فرمائے وَيَقْتَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ اور یہ توڑتے ہیں ان احکام کو کہ حکم دیا اللہ نے ان کے جوڑنے کا وصل جوڑ کو کہتے ہیں فصل توڑ کو کہتے ہیں استاد وصال پتم تما و پتم تم میں زنگے شن شمائی اللہ اکبر وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اور یہی لوگ فساد کرتے ہیں ملکوں میں اولئک هم الخاسرون یہ لوگ تباہ و برباد یہ کامیاب توڑ رہی ہے یاد رکھنا جو کیکر بوتا ہے وہ کیکر کاٹے گا جو پھول بوئے گا وہ پھولوں کے گلدستے کاٹے گا وہ ددڑی رقم اکلی ددر توائے ماں چکرے ازغی پتم درہانے یہ تمہاری میری حماقت ہے کہ بیج ڈالتے ہو کانٹوں کا اور انتظار میں ہو گل ریحان ہوں گے کیسے ہو کیکر کے درخت میں کسی نے میٹھے شاتوت نہیں کھائے میٹھے شاتوت کے درخت میں کسی کو کیکر کا کانٹا نہیں چبا ہاں وہی کردہ گلو کے چسے میں نے گلزار شی او ازغم کر پخو کے بد خارشی وہ اور فساد کرتے ہیں زمینوں میں اولئک هم الخاسرون یہی لوگ مفسد ہیں یہی لوگ گھاٹے میں ہیں ہمارا بےحد تجارت ہو ان کی تجارت تو کامیاب نہیں ہے تو جس کی تجارت کامیاب نہ اس کو خسارہ ہوتا ہے اولئک هم الخاسرون کیف تکفرون باللہ کیسے انکار کرو گے اللہ کا وکنتم امواتا اور تم مرے ہوئے تھے یعنی تھے ہی نہیں تمہارا وجود نہیں تھا فاحیاکم تمہیں زندہ کیا نیس سے ہس کر دیا عدم سے آموجود کر دیا وَكُنْتُمْ أَمْوَاتًا فِي أَصْلَابِ آبَائِكُمْ وَبُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ یا وَأَرْحَامِ أُمَّهَاتِكُمْ جلالین وغیرہ تم مرے ہوئے بے جانتے مادے کی شکل میں باپ کی پشت میں اور ماں کی چھاتیوں میں یا رحم میں فَأَحْيَاكُمْ تمہیں زندگی بخشی ثُمَّ يُمِيتُكُمْ پھر وہ تمہیں مارے گا ثم یحییکم پھر تمہیں زندہ کرے گا اس کے بعد موت نہیں ہے ثم الیہ ترجعون پھر اسی کی طرف لوٹائے جاؤ ذرا بات غور سے سنو ایک فنا ہے قبل الولادت ماں کے پیٹ میں 9 مہینے سمجھ لے کنتم امواتا فاحیاکم اللہ تعالیٰ نے تمہیں زندگی دی یہ زندگی جو دنیا کی ہے یہ 20 سال بھی ہے 50 بھی ہے 100 بھی ہے ثم یمیتکم پھر وہ تمہیں موت دے گا قبر سے لے کے حشر تک ثم یحییکم اب ذرا غور کر لے دنیا کی زندگی تھوڑی ہے تو اس سے پہلے ماں کے پیٹ کا عرصہ بھی تھوڑا ہے سمجھ رہے ہیں میری بات اور قبر کی موت لمبی ہے فنا تو اس کے بعد کی زندگی بھی نہ ختم ہونے والی
اس لیے فرمایا ثم الیہ ترجعون. قبر میں بعض بزرگوں نے لکھا ہے مشکلات القرآن میں در قبر ہیچ حیات ناس، وہ حیات متحرکہ مراد ہے، ورنہ قبر میں سوال منکر نہ کیوں. قبر میں راحت و عذاب بخاری کتاب الجنائز میں ہے، عذاب القبر حق بخاری میں ہے، مر بقبرین وقال انہما لیعذبان وما يعذبان في كبير هذا لا يستنزل من البول وهذا يمشي بالنميمه. دو قبروں سے گزرے، فرمایا دونوں میں عذاب ہو رہا، ایک چغل خور تھا اور ایک پیشاب کے چینٹوں سے نہیں بچتا تھا. آپ نے کہا ہے مردوں کا حال زندوں کو پتہ چلے مردے دفنانا چھوڑ دو گے. آپ نے کہا یہی قبر یا جہنم کا گھڑا ہے یا جنت کا باغ ہے. بخاری اور مسلم میں ہے ان المیت اذا وضع فی قبره اتاه ملکان فیقعدان، صحیح مسلم میں اور ترمذی میں فیجلسان، فرشتے آتے ہیں اس کو بٹھاتے ہیں، اس سے سوال جواب کرتے ہیں تم نے کیا سمجھ رکھا ہے. مرنے کے بعد روح اور جسد کا نوع من الحیات، کما قال المحقق الاثر الشیخ والمرشد مولانا سرفراز خان فی تسکین الصدور فی تحقیق احوال الموتى فی البرزخ والقبور، اس کتاب میں حضرت بنوری، مولانا خیر محمد جالندری، مفتی محمود شمس الحق افغانی، مولانا عبدالحق اکوڑا خٹک، مولانا نذیر حسین، مولانا نذیر اللہ قاضی مظہر حسین، تمام کے تمام اکابر مغربی پاکستان، سب کے سب جمعیت علماء اسلام کے حکم پر اکٹھے ہوئے، اور انہوں نے محقق الاثر سرفراز خان سے گزارش کی کہ ایک نمائندہ کتاب لکھ کر جس میں قبر کے احوال حیات اور منکرین کے مسکت جوابات. حقیقت یہ ہے کہ اشاعت والے بزرگوں کے بعض نظریات قابل نظر ہیں. شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان صاحب اہل حق کے سپاہی تھے، نڈر جرنیل تھے، محتمن دارالعلوم دیوبند قاری محمد طیب جب تشریف لائے اور انہوں نے ایک فیصلہ لکھا تو شیخ القرآن نے اپنے ماہنامہ جواہر القرآن میں شائع کیا اور ان کی توبہ و رجوع شائع ہے، لیکن عنایت اللہ شاہ صاحب اور قاضی شمس الدین صاحب نے شاید برجوع قبول نہیں فرمایا، مسئلہ اکڑ گیا. ہمارے شیخ القرآن مولانا محمد طاہر صاحب پنج پیری بھی معتدل ہے، جن جن احادیث میں حیات ہے ان کو مانتے ہیں. یہ قاعدہ یاد رکھو، حیات الانبیاء سے مراد ہے تعلق الروح بالجسد بعد ما راح عن الدنیا، روح اور جسم کا مرنے کے بعد تعلق ماننا پڑے گا. آگے اس تعلق کی تفصیل میں ہم نہیں پڑھتے، اتنا جانتے ہیں کہ انبیاء علیہ السلام بڑے مقام کے ہیں، ان کی حیات اور یہ تعلق زیادہ ہے. شہداء بارک النص سے ثابت ہے ان کا ہے، علماء اولیاء عام مسلمانوں کا بھی ہے، کافر کا بھی ہے، لیکن عذاب کے لیے. مرنے کے بعد قیامت سے پہلے روح اور جسم کا آپس میں تعلق نہ ماننا، یہ 22 اپریل 1972 پنجاب گجرات میں عنایت اللہ شاہ گجراتی نے پہلی مرتبہ یہ بات کہی، اور بعد میں سعید چترگری وغیرہ نے اس کو ہوا دی. مولانا عنایت اللہ شاہ تو دارالعلوم دیوبند کے فاضل اور جید عالم تھے،
افسوس کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا. اب باقی سعید چترولگڑی اخیر میں منکر حدیث ہو کے مرا ہے. قرآن مقدس ہو بخاری محدث ہو قسم قسم کے بکواسات کیے اور یہ لوگ تھوڑے سے دوسری طرف ہوئے ہیں. میں نے شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان کی زندگی بھی دیکھی ہے, وہ دیوبند ہی کا سرمایہ تھا, ان میں زد نہیں تھی اور پنپیر مولانا بھی عقائد سے خوب واقف تھے. باقی اور بزرگوں سے زیادہ قرب نہیں رہا ہے, لیکن بہرحال شیخ الاسلام ابن تیمیہ نے فتاوی جلد 4 صفحہ 183 پر لکھا ہے کہ وَأَمَّا مَنْ قَالَ بِتَجَرُّدِ الْأَرْوَاحِ عَنِ الْأَجْسَادِ بِأَلَّا تَعَلُّكَ لِلْرُوحِ مَعَ الْبَدَنِ وَلَا تَعَلُّكَ لِلْبَدَنِ بِالْرُوحِ فَهَاؤُلَاءِ كُفَّارٌ بِإِجْمَاعِ الْمُسْلِمِينَ. جو کسی طرح بھی مرنے کے بعد روح اور جسد کے جوڑ تعلق کے قائل نہیں ہے, شیخ الاسلام ابن تیمیہ کہتے ہیں فَهَاؤُلَاءِ كُفَّارٌ بِإِجْمَاعِ الْمُسْلِمِينَ. بڑے خطرے کی بات ہے, اللہ حفاظت فرمائے. باقی اس موضوع پر علامہ خالد محمود نے بھی کتاب لکھی ہے مقام حیات. سب سے پہلے امام بیہقی نے کتاب لکھی تھی حیات الانبیاء کے عنوان سے. اس عاجز اور فقیر کے خیال میں قرطبی کا تذکرہ اور محقق الاثر شیخ مرشد مولانا سرفراز خان رحمت اللہ علیہ کی تسکین الصدور کافی اور شافی. کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا فاحیاکم, کیسے انکار کرتے ہو اللہ کا اور تم مرے ہوئے تھے پس تمہیں زندہ کیا, ثم یمیتکم پھر مارے گا تمہیں, ثم یحییکم پھر اٹھائے گا تمہیں, ثم الیہ ترجعون پھر اسی کی طرف پلٹائے جاؤ گے. ثم الیہ ترجعون کا مطلب یہ ہے کہ قبر کی حیات ثم یحییکم سے مراد ہے. قبر میں حیات مشترک ہے, دنیا کے اعتبار سے حیات ہے اور آخرت کے اعتبار سے ممات ہے. وجہ اس کی ہے کہ آخرت کی حیات تو بہت بڑی ہے اور قبر والی حیات کو محقق الاثر تسکین الصدور میں نوم من الحیات کہتے ہیں. جب یہ تمام ادلے توحید بیان ہو گئے تو اب ایک بڑی قدرت کا بیان ہے جس سے مزید توحید کی ابواب کھلیں گے. هُوَ الَّذِي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا, اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے وہ کچھ جو زمین میں ہے سارا کا سارا, کچھ اصالتاً ہے جیسے پھل پھول فصلے اناج گاس, کچھ طبعاً ہے جیسے بوسے تو کام نہیں آتا لیکن گائے کھا کے دودھ دیتی, جاریے تو کام نہیں آتی لیکن بکری کھا کے دودھ دیتی. اس طرح سانپ تو ہمارا دشمن ہے لیکن اس کے سر سے زہر مورا نکلتا ہے منقہ جو سانپ کے ڈسے کو اٹھاتا ہے. اللہ وہ ہے جس نے پیدا کیا تمہارے لیے وہ کچھ جو زمین میں ہے سارا کا سارا, کچھ اصالتاً کچھ طبعاً کچھ معالاً. ثم استوى الى السماء, پھر متوجہ ہوئے آسمان کی طرف. فسواهن, پھر ٹھیک کیا ان کو. سبع سماوات, 7 آسمان. وهو بكل شيء عليم, اور وہ ہر چیز کے جاننے والے ہیں, زمین کے مقاصد کے لیے آسمان کے مقاصد کے لیے. زمین مفرد ذکر کیا اعلان کے وہ بھی ساتھ ہے, آسمانوں کو ساتھ ذکر کیا, وہ اللہ اپنے علم و حکمت کا خوب جاننے والا ہے. اس علم اور حکمت کے تحت اللہ احکم الحاکمین نے زمین کی آبادکاری کے لیے انسانیت کو ایک تفوق اور فضیلت دی,
وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ جب کہا تیرے رب نے فرشتوں سے انی جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً میں بنانے والا ہوں زمین میں خلیفہ. ملائک جمع ہے ملکن کی, ملک کہتے ہیں فرشتے کو, اور یہ نور سے پیدا ہے صحیح مسلم, اس لیے بہت پاک صاف بہت حسین جمیل بہت عبادت و طاعت والے ہیں. اور آپ کے جنم سے جن پیدا ہے بد شکل بد صورت ظلم و ستم ڈھانے والے. ہاں آپ تھوڑا خیال رکھے جنوں کے معاملات میں دخل نہ دے تو پھر وہ بھی خیال رکھتے ہیں. وفیہ واقعات کثیرہ لا استطیع ان اذکرها الا اذا جاء الاوان فاصبر یا طالب لان اللہ يحب الصابرین. سب سے پہلے ملائک پیدا کیے مخلوقات میں, پھر کہتے ہیں گھوڑے پیدا کیے گئے تاریخ طبری, اس کے بعد جنات پیدا ہوئے والجان خلقناہم من قبل انسانوں سے پہلے. میں بنانے والا ہوں زمین میں خلیفہ, خلیفہ خلف یخلفو کے معنی بعد میں آنے والا, یعنی فرشتوں کے بعد جنات کے بعد آنے والا خلیفہ. اصل معنی تو خلیفہ کا یہ خلفتا ایک کے بعد دوسرا آنے والا, لیکن یہاں علماء نے شیخ سعدی نے فارسی ترجمے میں, شیخ احمد ابو زاہد نے تفسیر زاہدی میں, اور جتنی تفاسیر ہند میں ہیں شیخ لطف اللہ حالائی نے اپنے ترجمے میں, شاہ ولی اللہ نے اپنے ترجمے میں, شاہ عبدالعزیز نے, شاہ عبدالقادر نے, شاہ رفیع الدین نے, حتیٰ کہ شیخ الہند مولانا محمود الحسن نے, حکیم الامت مولانا اشرف علی نے, شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان نے بھی خلیفہ کا معنی کیا ہے نائب. پنپیر مولانا اس پر تھوڑے سے ناراض ہے کہ خدا کے نائب نہیں ہے, تو یہ لفظ معول ہے. اللہ تعالیٰ کا نائب ذات صفات اسماء میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنے احکام کے نفاذ میں نائب بنایا ہے. میں پیدا کرنے والا ہوں زمین میں بعد میں آنے والا, یہ ترجمہ شیخ القرآن مطلب اشتراک بعد میں آنا سبحان راہلو کا. قالوا اتجعل فیہا, فرشتوں نے کہا آپ بنانا چاہتے ہیں اس میں, من یفسد فیہا جو فساد کرے گا اس میں, ویسفک الدماء اور خون بہائے گا, ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک اور ہم تسبیح کرتے ہیں اور آپ کی حمد بھی اور آپ کی پاکی بیان کرتے ہیں. قال انی اعلم ما لا تعلمون, حق تعالیٰ نے کہا میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے. حق تعالیٰ نے فرشتوں کو کیوں کہا؟ آدم کا تفوق اور تفضل ظاہر کرنے کے لیے. جیسے میں کہوں کہ آج فلاں ٹائم فلاں بزرگ آنے والے ہیں تو آپ خوش ہو جاتے ہیں انتظار کر لیتے ہیں. اس طرح آدم کی فضیلت, آدم کی برتری, ان کی ضرورت خلافت کو آشکار کرنے کے لیے حق جل وعلا نے ارشاد فرمایا. تفسیر ابن جریر میں اس جگہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان ملائک سے مشورہ کیا, استشار مع الملائکہ, تو اس پر اشکال کیا ہے اہل حق نے, لیکن روایت صحیح ہے تو اشکال کی ضرورت کیا ہے؟ پتہ نہیں آپ کو تو علیحدہ بات ہے. مشورے کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ بڑا چھوٹا ہو. پیغمبر بڑے ہیں, وہی والے ہیں, کتاب ان پر نازل ہوئی شریعت کے وہی شارع ہے,
لیکن اللہ فرماتے ہیں وشاورہم فی الامر، صحابہ سے مشورہ کرو. سبحان اللہ. کبھی کبھی چھوٹے بچے ایسے بہترین بات کر لیتے ہیں، آدمی حیران ہو جاتا ہے. چھوٹا بچہ ہوتا ہے، اتنا عقل مند خدا ہے. جب یہ تذکرہ اساتذہ کے سامنے کیا کہ پگڑیاں باندھا کرو، اور پگڑیاں سنت ہیں، تم بھی سن لو غور سے، بابوگان صاحبان بیٹھے ہوئے. تو اساتذہ نے کہا بہت اچھا، سنت ہے اور آپ کا ارشاد سلام کو، پر اللہ سارے استادوں کو جزائے خیر دے، لیکن کبھی کبھی کوئی استاد ایسے ہی غصہ تھا، میں ان کے پیچھے پگڑی بیچ دیتا تھا. ایک چھوٹا طالب علم وضو خانے میں وضو کرنے بیٹھ رہا تھا، مجھے کہتا ہے ایک بات کہوں، مارو گے تو نہیں؟ میں نے کہا نہیں. کہا ان کی پگڑیاں خدا نے اتاری. آپ چھوڑے، بس آپ نے مسئلہ بیان کیا. خدا کی قسم وہ بچہ مجھے کہہ رہا ہے آپ کو بلڈ پریشر ہو جائے گا، اور ہو ہی گیا. افغان کی وجہ سے آپ کی طبیعت خراب ہو جائے. نہیں روزانہ فکر و غم کرے، لا الہ الا اللہ. چھوٹا بچہ. اور ایک میں ٹیل لگاتا ہوں، ٹیلتا رہتا ہوں. تو ایک طالب علم میرے پاس درخواست لے کے آیا، مجھے کہا کتنے چکر لگاتے ہو؟ میں نے کہا 30. کہا 29 لگاؤ یا 27. میں نے کہا کہ تاک سنت ہے. میں نے کہا بالکل سلام. اور ایک طالب نے مجھے کہا کہ اس کی کیا دعا ہے؟ میں نے کہا دعا تو مجھے یاد نہیں ہے، میں استغفار کرتا ہوں، لا الہ الا اللہ، مختلف کلمات پڑھتا ہوں. کہ وہ طالب علم کہہ رہا، حالانکہ اولیٰ کا طالب ہے، چھوٹا بچہ. وہی آپ دعا کریں کہ یا اللہ میری اس تھوڑی کوشش میں میری زیادت سے حد ڈالے. اللہ اکبر. شیخ سعدی رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں میں نے سنا تھا کہ اصفہان نصف جہان اس، ایران کا شہر ہے اصفہان، بڑے عقل مند ہوتے تھے. میں چلا گیا شیراز سے اصفہان، اصفہان شہر کے باہر بچے کھیل رہے تھے، چھوٹے چھوٹے بچے. کہا میں نے ان سے کہا کہ ہم تین آدمی ہیں، ایک میں ہوں، ایک میرے ساتھ گھوڑا ہے، ایک میرے ساتھ مرغی ہے. کھانے کا وقت ہو گیا، ہم تینوں کو بھوک لگی ہے، کیا کروں؟ ایک بچے نے ایسے مجھے دیکھتے ہوئے کہا خربوزہ لے لے، خود کھائے، چلکا گھوڑے کو ڈالے، بیج مرغی کو ڈالے، پھر وہ گھوڑا. کہا یہ تو مشکل کام نہیں. شیخ سعدی نے کہا میں نے گھوڑا واپس موڑا، کہ اتنے عقل مندوں کے ساتھ مجھ جیسے آدمی کا رہنا آسان نہیں. اصفہان نصف جہاد ہے. اللہ اکبر. ایسے حسین جمیل مخلوق ہیں، افسوس کے سارے وہ دوسرے ہیں. حج کے موسم میں پردہ نشین عورتیں ہوتی ہیں ان کی، اور کبھی پستہ بیچتی ہے، کبھی کیا بیچتی ہے. اللہ تعالیٰ ان کے فتنے سے محفوظ فرمائے. تو فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا، آپ بنانا چاہتے ہیں زمین میں جو فساد کرے اس میں اور جو بہائے خون. فرشتوں کو کیسے پتہ چلا؟ مفسرین کہتے ہیں اس سے پہلے جنات پیدا ہوئے تھے، انہوں نے کوہرام مچایا، ملائک نے آ کے پٹائی لگائی. تو ان کو دیکھا ہوگا. حضرت اقدس فقیہ ہذہ الامہ، محدث کبیر، مفسر شہیر، حضرت مولانا مفتی محمود صاحب فرماتے تھے، انہوں نے خلیفہ کے لفظ سے اندازہ لگایا. خلیفہ کا معنی ہے عدل کرنے والا، اور عدل وہاں ہوتا ہے جہاں ظلم ہوتا ہے. تو انہوں نے اندازہ لگایا کہ خلیفہ خلافت کرے گا تو عدل و انصاف برپا کرے گا، لہذا ان میں ظلم و ستم ہوگا. اور حضرت نے پھر فرمایا کہ خلیفہ
جب خدا سے لے اور مخلوق کو دے تو وہ فرشتوں سے بڑھ کر ہے، فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا، مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ. اور اگر یہ اپنی منمانی کرے تو پھر یہ یفسد فیہا ویسفک الدماء، اس جیسے فسادی اور خونخوار کوئی نہیں ہے. حق تعالیٰ نے کہا کہ فرد کامل کا اعتبار ہے، آدم سے لے کے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک کاملین آئیں گے، اور عمر فاروق اور عمر ابن عبدالعزیز عمر ثانی اور خلیفہ ہارون اور ناصر الدین بلبن محمود غزنوی شہاب الدین غوری اور اورنگزیب عالمگیر، جن کے عدل و انصاف کے زمین و آسمان گواہ ہیں، یہ خلفائے ارض ہیں. لیکن فرشتے مقدس مخلوق ہیں، وہ غلط تو کہتے نہیں ہیں، اللہ کو پسند نہیں آیا اور بات ہے، ان کی نظر بدقسمتی سے ہمارے زمانے کے حکمرانوں پر پڑ گئی تھی. کئی عالم غیب کے اندر ان کو ان کی بد شکلیں، گندے پھینکے ہوئے انڈے، مغرب کے چاپلوس، امریکہ کے زرخرید، کاسلیس اور تالی چٹ جو صبح و شام ایمان و پاکستان بیچتے ہیں، جن کا کام ہی لڑاؤ بڑھاؤ حکومت کرو کے علاوہ کوئی نہیں ہے. آپ جس شہر میں تفسیر پڑھ رہے ہیں، یہ شہر گاجر اور مولی بکرے اور مینڈے اس میں کم کٹے ہیں، اور علماء و طلباء و نمازی اس میں زیادہ کٹے ہیں. وہ لوگ تم نے ایک ہی شوخی میں کھو دیے، پیدا کیے فلک نے جنہیں خاک چھان کر. آئے آئے توبہ توبہ توبہ. رشک نہ کرنا میری راحتوں پہ آج تم، ایک دور گزار آیا ہمیں درد و ستم کا. توبہ. صبح صبح ترمذی کا درس شروع ہوتا پہلے گھنٹے میں، تو چھوٹا اکبر گلگتی میری طرف آتا تو میں انہا للہ پڑھ لیتا، اے فلان جگہ طالب علم، فلان جگہ استاد، فلان جگہ آدمی مارا گیا. بس یہی روزانہ یہی ہو رہا ہے. خدا ان ایجنسیوں کو جزائے خیر دے، حکومت کے ان افسران و وزراء کو اور عزت دے جس نے کراچی کی آگ ٹھنڈی کی، اور کراچی کے دہشت گردوں کو قدرے امن کی طرف گھسیٹا، اور کراچی کی فضا خوشگوار بنائی. ہماری دعا ہے درس قرآن میں مسجد میں بیٹھ کر کہ اللہ آئندہ کبھی بھی ان جیسے برے حالات نہ لائے، اور اس امن کو اور حفاظت کو اللہ قائم دائم مستمر رکھے، اور اسی طرح کل پاکستان. جب فرمایا تیرے رب نے فرشتوں سے میں بنانے والا ہوں زمین میں خلیفہ، قالوا اتجعل فیہا، فرشتوں نے کہا آپ بنانا چاہتے ہیں اس میں من، اس کو یفسد فیہا، جو فساد کرے گا اس میں، ویسفک الدماء، اور بہائے گا خون. یہ کام تو یہ صحیح نہیں کرے گا. اب دوسرا کام رہ گیا تسبیح تحمید تقدیس، ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم پاکی بیان کرتے ہیں آپ کی، اور حمد بھی اور تقدیس بھی. ان غریبوں کا یہ خیال تھا کہ بڑا کام تسبیح و تحمید و تقدیس ہے. قال انی اعلم ما لا تعلمون، فرمایا میں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے. آدم کی ضرورت، آدم کی خلقت کی حکمت، آدم کی خلافت کی برکات، وہ زمین میں ضروری ہے کیونکہ تم کھاتے نہیں ہو، کتاب الاطعمہ ختم، تم پیتے نہیں ہو، کتاب الاشربہ ڈسمس، تم بچے نہیں دیتے ہو، کتاب النکاح طلاق ختم، تم لڑتے جھگڑتے نہیں ہو، تو حدود الزواجر ختم، تمہیں کچھ خریدنا بیچنا نہیں، کتاب البیوع ختم، تو تم کیسے زمین کو سنبھالو گے؟
فرشتوں کا کام نہیں ہے چابک چلانے والا منیٹر چاہیے فرشتوں کردہ چاہتا ہے فرشتوں سے بڑھ کر ہے انسان بننا مگر اس میں لگتی ہے محنت زیادہ حضرت اقدس مولانا مفتی محمود صاحب کو مدینہ منورہ کے بڑے امام عبدالعزیز صالح نے کہا کہ بس چھوڑ دو پاکستان بے قدروں کو وہ آج تک آپ کو سمجھے ہی نہیں یہی بیٹو میں خدمت کروں گا حضرت نے بہت شکریہ ادا کیا بہت دعائیں دی امام مدینہ کے سر پہ ہاتھ رکھا محبت کا اور فرمایا کوئی شک نہیں کہ یہ رحمت کا شہر ہے ایمان و روح کا سکون کا مرکز ہے لیکن اللہ نے پاکستان میں ہمارے اور کام پیدا کیے ہم ان کاموں میں رہیں گے اور مریں گے ہمارے لیے یہ جائز نہیں ہے استاذ گرامی قدر محدث العالم حضرت بن نوری ان کو کہتے تھے کہ بیٹھ جاؤ بخاری شریف پڑھاؤ آپ سے طلباء نہیں علماء کے علماء فائدہ اٹھا مفتی صاحب تو امام الزمان تھے علوم فرمایا حضرت میں بخاری شریف میں سیاسیات کو اصح البخاری اس کا باب سمجھتا ہوں آپ فرماتے تھے آپ معذور ہیں کوئی شک نہیں کہ آپ کے لئے ضروری ہے عبدالغفار خان نے اپنی کتاب زمان جوان اور جدوجہد میں لکھا ہے کہ میں نے مدینہ منورہ میں حاجی محمد امین تو رمضی کو دیکھا ایک علاقہ کے دور میں نے ان سے پوچھا کہ یار کیا کرتے ہو کبھر سے عبادت کرتا ہوں ایک کمرہ مجھے ملا ہے اور کھانا ملتا ہے پانچوں نماز حرم نبوی میں پڑھتا ہوں وقتاً فوقتاً روزے رسول پر صلاۃ و سلام پیش کرتا ہوں اور بس میں نے کہا آج رات کو تم استخارہ کرو اور اس میں پتہ چلاؤ کہ یہ اقام پسندیدہ ہے یا واپس ہندوستان جا کر اس زمانے میں ہندوستان تھا اس کی آزادی کی کوشش کرنا ضروری اور مجھے صبح بتا رہا کہا نماز فجر کی نماز میں مجھے ملے اور فرمایا مجھے رات کو حکم ملا کہ نکلو یہاں سے جاؤ ہندوستان کو آزاد کرنے کے لیے کوشش کرو پھر میں نے مستر باندھا ہے بس احرام باندھ کے یہاں سے مکہ جا کے عمرہ کرتا ہوں اور سیدھے ہندوستان واپس اس سے پتہ چلتا ہے کہ عبدالغفار خان کس ڈگر کا نیک اور صالح کتنا اعتماد اللہ تھا محمد امین ترمزئی اولیاء کے سرخیل و سرتاج اگت ہے نصیحتوں یا خدایا فوق کل ذی علم عالی تو یہ جو ہمارے ناظم صاحبان آپ کی خدمت کرتے ہیں خادمین آپ کو دیکھنے آتے ہیں رمضان شریف میں تو بہت مشکل کام لوگوں کا دل چاہتا ہے خود آپ بھی انسان و بشر ہیں رات کو اکثر طلباء قرآن سناتے ہیں تراویح میں تراویح پڑھتے ہیں عبادت کرتے ہیں صبح پر تین گھنٹے درس میں بیٹھتے ہیں اللہ اس کا بڑا اجر دے گا یہ ایک انتظام کا مسئلہ ہے مجھ سے کون پوچھتا ہے جیسے بہت سارے لوگ رمضان کے شروع میں ختم کر لیتے ہیں دعا ہو گئی جاؤ یار اپنے گھر نہیں ایسا نہیں اللہ رب العالمین کی رضا مقصود ہے جو اعلان ہوا ہے جو منصب ہمارے ذمہ ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے یہ انتظام یہ ڈسپلن بہت ضروری ہے قال انی اعلم ما لا تعلمون فرمایا میں زیادہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے ہیں اس سے پتہ چلا کہ رب العالمین کو نظم و نسق پسند ہے سبحان اللہ رب العالمین کو کھیت آباد کرنا رب العالمین کو بیج ڈالنا فصلیں اگانا پھول پھل پیدا کرنا فیکٹریوں کارخانے چلانا سکول اور کالج بھی ایک حد تک چلانا اور انہیں اسلامی رنگ دینا حکومتیں چلانا صوبوں کو آباد کرنا یہ اللہ رب العالمین کا پسندیدہ عمل ہے بندوں کی طرف سے اور تسبیح و تقدیس و تحمید سے بڑھ گئے
کسب الحلال فریضت بعد الفرائض. ضرر منتصر میں سیوتی نے نقل کیا والعہدت والے حلال رزق کا معنی فرائض قطعیہ کے بعد فریضہ ہے. محمد کی کتاب کا حوالہ کل دیا تھا الاکتساب فی الرزق المستطاب، اس کی شرح لکھی سرخسی نے کتاب الکسب سے، لیکن افسوس کہ متن و شرح میں فرق نہیں کیا. شیخ الحدیث مولانا زکریہ محدث سہارنپوری سند مہاجر المدنی والمتوفا بہا، انہوں نے فضائل تجارت کے نام سے ایک کتاب لکھی. تبلیغی جماعت کے ایک گروپ نے علماء صلحاء محققین نقادین نے تجارت فی الشرع، زراعت فی الشرع، طب و حکمت فی الشرع، عدالت فی الشرع، جتنی ضروریات زندگی ہیں ان سب پر مشتمل تحقیق کی اور 5-6 بڑی بڑی جلدیں نکالی. بہت اعلیٰ کتاب تھی اور میرے خواہش تھی کہ میں اپنے تخصص کے طلباء کے لیے ضروری کر دوں، لیکن اخیر میں انہوں نے بعض ایسے اداروں کا نام لیا جو ان کی کتاب کی عزت اور عظمت کو خاک اور مٹی کر رہی ہے، اس لیے وہ کتاب کسی کام کی نہیں رہی. یہ مناسب نہیں ہے کہ وہ آخری چپٹر اس سے حذف کر دیا جائے. میں نے اس کے جو کرتا دھرتا ہے مولوی سہیل کو کہا، میں نے کہا سب کچھ آپ نے مٹی کر دیا، خاک کر دیا. کتاب اور علم کو داغ دبے سے بچانا بھی مصنف کا فریضہ ہے، ورنہ کام بہت بڑا ہوا ہے. وقتاً فوقتاً آتے تھے اس عاجز اور فقیر کی رائے بھی لیتے تھے، میں سمجھاتا تھا کہ اس موضوع پر فلاں کتاب ہے، اور میں نے جب بھی ذکر کیا حیران ہوئے. الحمدللہ منتہی کتب کے حوالے ان کو بتائے، لیکن اخیر میں جا کے انہوں نے کچھ ایسے لوگوں کو شاملی اشاعت کیا ہے جن کی وجہ سے دین اور علم اور حق اور توحید شرم اٹھاتی ہے، اس لیے وہ ہونا نہیں چاہیے. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَا كُلَّهَا، جب فرشتوں نے کہا کہ ہم یہ کام کر لیں گے، آدم کی کیا ضرورت ہے، ان میں ایسے ایسے لوگ آئیں گے خون خرابہ کریں گے. حق تعالیٰ نے کہا اچھا تم اپنی ترجیح قائم کرتے ہو، تمہیں پتہ نہیں کہ یہ زمینی کام تم نہیں کر سکتے ہو، اس کے لیے آدم کی ضرورت ہے. تو یہ دستور ہے کہ پھر ایسے موقع پہ مقابلہ کرایا جاتا ہے صلاحیتوں کا، اس کو ہمارے ہاں انتخاب کہتے ہیں. بعض ناخواندہ اور کم عقل وہ سمجھتے ہیں کہ اسلام میں انتخاب نہیں ہے، غلط کہتے ہیں، قرآن کریم سے کوئی خبر ہے. اللہ تعالیٰ نے ضروریات زندگی کی چیزوں کے نام لیے، یہ توا ہے اس سے روٹی پکتی ہے، یہ پلیٹ ہے اس میں سالن ڈلتا ہے، یہ کاسا ہے اس سے پانی پیا جاتا ہے، یہ درانتی ہے اس سے فصل کٹتی ہے، یہ کرپا ہے اس سے گڈی ہوتی ہے، یہ ہل ہے اس سے زمین جوتی جاتی ہے، اور جو اللہ نے مناسب سمجھا جس پر اس وقت قوام حیات موقوف تھی وہ سب ذکر کیا. اور پھر فرشتے نے کہا بتاؤ روٹی کس چیز سے پکتی ہے، کس طرح کھائی جاتی ہے، پانی کتنے قسم کا ہے، کیسے پیا جاتا ہے، ان کو ہی وہ کیا پتا ہے. دھران دھران کڑے تھے. اب تعالیٰ نے کہا تم انتخاب نہیں لڑ سکتے، تمہاری ضمانت ضبط ہو گئی. اور آدم علیہ السلام چونکہ بھوک لگتی ہے، کھانا اس کو یاد تھا، تو وہ سب چیزیں سمجھ گیا اور اس کے طرح تمام چیزیں انہوں نے فر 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 بیان کی. حق تعالیٰ نے کہا آپ کامیاب ہیں اور روئے زمین پر آپ کی حکومت ہوگی، نواز شریف کے باپ کی نہیں ہوگی.
وعلم آدم الاسماء كلها سکھا دیئے آدم کو نام سارے ثم عرضهم على الملائكه پھر پیش کیے وہ نام فرشتوں کو فقال انبئوني باسماء هؤلاء بتاؤ مجھے نام ان چیزوں کے ان كنتم صادقين اگر تم سچے ہو کہ زمین کی خلافت تمہیں دینا چاہیے بعض طالب علم اشکال کرتے کہ آدم کو تو سکھایا سکھایا نہیں نام تو ایک جیسے بتائے جاتے ہیں لیکن آدم میں بوجہ ضرورت عرض کے خلق کے خلافت کے صلاحیت تھی سمجھنے کی اور فرشتے غیر محتاج الطعام و شراب اس ضرورت آدم کو وعلم آدم الاسماء میں ذکر کیا جیسے ادل للمتقین میں کیونکہ پرہیزگار زیادہ فائدہ اٹھاتے ہیں جب فرشتے سے کہا بتاؤ یہ کیا کیا نام میں نے بولے کیا خاصیتیں بتائی قالوا سبحانك کہنے لگے پاکی ہے آپ کے لیے کہ آپ کہے کہ میں خلیفہ بناتا ہوں کوئی اعتراض کر سبحانك تنزیح و تقدیس یعنی اللہ آپ کی حکمت اور فعل میں کوئی کمی نہیں ہے لا علم لنا ہم بالکل نہیں جانتے الا ما علمتنا مگر جو آپ نے ہمیں سکھایا عبادت طور طریقے اور اسماء انک انت العلیم الحکیم بے شک آپ واقع علم و حکمت والے آدم کو آپ جانتے ہیں اور اس کی پیدائش عرض زمین کے لیے اس کے حکمت آپ دانا ہے قال یا آدم فرمائے آدم انبئهم باسمائے بتا دو ان کو نام ان چیزوں کے فلما انبئهم باسمائهم جب بتا دیے ان کو نام قال علم اقل لك فرمائے میں نے نہیں کہا تھا انی اعلم غیب السماوات والارض کہ میں جانتا ہوں غیب آسمان و زمین کے وَعَلَهُ مَا تُبْدُونَ وَمَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ اور میں جانتا ہوں جو تم ظاہر کرتے ہو اور جو تم کچھ چھپاتے ہو کہتے ہیں ظاہر تو یہ کیا کہ آتا جالو فیا اور نحن نسبحو اور باطن میں یہ تھا کہ ہم زیادہ کر سکتے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اور ہم نے کہا فرشتوں سے اسجدوا لآدم سجدہ کرو آدم کا فسجدوا سب نے سجدہ کیا الا ابلیس مگر اس بےمان شیطان نے نہیں کیا ابا انکار کیا ادا یا ابا انکار کرنا واستکبر تکبر کیا وکان من الکافرین اللہ کے علم میں کافروں میں سے تھا یا وکان میں سرورت ہو گئی وصار من الکافرین اور ہو گیا کافروں میں سے وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ ہم نے کہا یا آدم رہیے آپ اور آپ کی بیوی جنت میں علی تحقیق آدم علیہ السلام سرندیب میں اترے شمال ہند میں جو آج کل سیبلن کا کولمبو ہے جانا ہوا ہے الحمدللہ اور بی بی ہوا جد میں اتری ہے جدہ کہتے بادی ہو اور دونوں کی ملاقات ہوئی عرفات میں وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةِ ہم نے کہا آدم رہیے آپ اور آپ کی بیوی جنت میں وَقُلَا مِنْهَا رَغَدًا کھائیے ان میں سے کھل کر حیث شئتما جہاں تم دونوں چاہو وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ لیکن اس ایک درخت کے قریب نہ جانا درخت کون سا تھا جس عالم کو جو پسند تھا مشہور ہے کہ گندم کا دانا تھا ہوا بھی نے لیا اور ناخن سے آدھا کیا آدھا خود کھایا آدھا بابے کو کھلایا دونوں کو پیشاب پہانے کا زور لگا لغنم و کار دغر سبھی نے غلو بیسی اللہ تعالیٰ نے کہا یہاں غلحانہ نہیں جاؤ زمین توبہ بانے اور تجوڑا گوز اور مت قریب ہو اس درخت کے مولانا محمد خان شیرانی دامت برکاتو ہم یہاں کراچی میں پڑھا رہے تھے انہوں نے ترجمہ کیا کہ شجرہ سے مراد جمع کئی جوب کی پشتوں میں کہتے ہوں گے مشاجرہ اور مت نزدیک ہو اس درخت کے فتکونہ من الظالمین پس ہو جاؤ گے نامناسب کام کرنے والوں میں سے فازلہم الشیطان عنہا پس ڈگمگا دیا ان کو شیطان نے جنت سے فاخرجہما پس نکال باہر کیے دونوں کو
مما كان فيه جس میں وہ تھے وقلنا ہم نے کہا اہبتوا بعضكم لبعض عدو اترو بعض تمہارے بعض کے دشمن ہوں گے اہبتا کی جگہ اہبتوا ہو گیا کہتے ابلیس نے سانپ کی شکل اختیار کی سانپ جنتی پرندہ مور کے پیروں میں لپٹ گیا مور جنت اڑ گیا وہاں ابلیس اتر گیا شیخ الہند نے بھی حواشی میں لکھ دیا اسرائیلیات ہے خالص کہتے ہیں سام کو پھینکا ہے کابل میں اس لیے وفادار بہت ہوتے ہیں اور مور کو پھینکا ہے سری نگر میں اللہ جلدی پاکستان کو نصیب کرے کشمیر مقبوضہ روح المانی میں بھی کچھ اقوال ہیں اور آدم علیہ السلام سرندیب میں اترے سیلون میں اور بی بی حوا جدے میں ملاقات 40 سال بعد عرفات میں ہوئی وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ اور تمہارے لیے زمین میں جائے قرار ہے ومتاؤن اور فائدہ لینا ہے لاہین ایک وقت تک زمین میں کوئی ہمیشہ نہیں رہتا اور آدم علیہ السلام زمین پہ بھیجے گئے وہ ادھر تھی بیوی تھی اٹھے اور پریشان پھر رہے ہیں فَتَلَقَّ آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ پس سیکھ لیے آدم علیہ السلام نے رب سے چند کلمے قالا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين روح المعانی میں ہے قیل رعا على ساق العرش محمد الرسول اللہ محمد الرسول اللہ کا نام عرش کے سائیڈ پہ لکھا ہوا دیکھا ان کے توسل سے دعا مانگی حق تعالیٰ نے قبول فرمائی تو دونوں قول صحیح ہے میں کل مزید تفصیل کروں گا پس سیکھ لیے آدم نے رب سے چند کلمے پس توبہ قبول کی ان کی انہو التواب الرحیم وہ توبہ قبول کرنے والے رحم والا ہے قلنا اہبطوا منہا جمیعا ہم نے کہا اترو یہاں سے سارے فاما یاتینکم منی ہدن جب کبھی آئے تمہارے پاس میری طرف سے ہدایت یعنی نبی اور رسالت یا وحی فَمَن تَبِعَ هُدَايَ جو اتباع کرے میری ہدایت کی فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ نہ ان پر خوف ہوگا نہ غمگین ہوں گے وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا اور وہ لوگ جو انکار کرتے ہیں تکذیب کرتے ہماری آیتوں کی اولئک اصحاب النار یہ دوزخی ہے ہم فیہا خالدون اس میں ہمیشہ رہیں گے والتفصیل بکرہ انشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین نستغفرك اللهم ونسألك السلام والعافية لا إله إلا الله وحده لا شريك له اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة اللهم إنا نعوذ بك من جميع المحن والفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم أنت ولي الخيرات وبيدك الحسنات اللهم إليك الرغبة ومنك الرهبة اللهم احفظنا واحفظ الإسلام والمسلمين اللهم احفظنا واحفظ هذا الدين وأهل الدين وعلماءه وطلباءه ومعاونيه ومخسريه عن شر لشر وإفساد المفسد وقتل القتال وصفك الصفات يا الله يا رحمن يا عزيز يا غفار صلى الله عليه وسلم